فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد معزز حاضرین اور محترم خواتین انشاءاللہ آج ہم سورہ بقرہ کی آیت نمبر 196 سے آیت نمبر 203 تک کا مطالعہ کریں گے جن میں کہ مناسک حج کا بیان ہوا ہے تو آئیے کہ پہلے ہم ان آیات مبارکہ کی تلاوت کر لیں وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ وَلَا تَحْلِقُوا رُءُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ بِهِ أَذًى مِنْ رَأْسِهِ فَفِدْيَةٌ مِنْ صِيَامٍ أَوْ صَدَقَةٍ أَوْ نُسُكٍ فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ فَمَن لَّمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ وَسَبْعَةٍ إِذَا رَجَعْتُمْ تِلْكَ عَشَرَةٌ كَامِلَةٌ ذَلِكَ لِمَن لَّمْ يَكُنْ أَهْلُهُ حَاضِرِي الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ الْحَجُّ أَشْهُرٌ مَّعْلُومَاتٌ فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَّ الْحَجَّ فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللَّهُ وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَبْتَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ فَإِذَا أَفَضْتُمْ مِنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ ثُمَّ أَفِيضُوا مِنْ حَيْثُ أَفَاضَ النَّاسُ وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ فَإِذَا قَضَيْتُم مَّنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا فَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا وعیزنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ اللہم وفقنا لما تحب وترضى اللهم اجعلنا من عبادك المؤمنين اللهم اجعلنا من عبادك المتقين اللهم اجعلنا من عبادك المحسنين آمين يا رب العالمين
سورہ بقرہ کے نصف ثانی کے بارے میں یہ بات میں نے بار بار آپ کے سامنے رکھی ہے کہ اس میں چار مضامین کی لڑیاں ہیں جو باہم بٹی ہوئی ہیں. احکام شریعت جن کی دو لڑیاں ہیں، عبادات اور معاملات، اور دوسرے جہاد فی سبیل اللہ جس کی دو لڑیاں بن گئی، قتال فی سبیل اللہ اور انفاق فی سبیل اللہ. سورہ بقرہ کا 23واں رکوع پورا کا پورا عبادت صوم سے متعلق تھا، صوم رمضان، اس کے احکام، اس کے مقاصد، اس کا جو روحانی پہلو ہے، پھر یہ کہ اس کا جو بنیادی مقصد ہے تقویٰ، اس کا معیار کیا ہے، اس کا لٹمس ٹیسٹ کیا ہے. 24ویں اور 25ویں رکوع میں مناسک حج کا بیان ہے، لیکن یہ ترتیب آپ نے دیکھی کہ 24ویں رکوع کی کل آیات 8 ہیں، ان میں سے پہلی آیت میں بھی مناسک حج کا ذکر ہے. آخری آیت جو بہت طویل ہے، جیسے 23ویں رکوع کی بھی ایک آیت جو ہے وَحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَى نِسَائِكُمْ إِلَى آخِرِ الْآيَةِ، بڑی طویل آیت تھی. اسی طرح اس 24ویں رکوع کی بھی آخری آیت بہت طویل ہے. پھر یہ کہ 25ویں رکوع میں اگرچہ کل 14 آیات ہیں، ان میں سے 7 آیت کا تعلق مناسک حج سے ہے. یہ جو درمیان میں 6 آیتیں آئی ہیں 24ویں رکوع کی، وہ ہم پچھلی مرتبہ پڑھ چکے ہیں، ان میں سے 5 کا تعلق قتال فی سبیل اللہ سے اور 1 کا تعلق تھا انفاق فی سبیل اللہ سے. وہ ایک اس مقام پر وہ چاروں لڑیاں جو ہیں وہ باہم ایک دوسرے کے ساتھ گتھی ہوئی ہمارے سامنے موجود ہے ایک ہی مقام پر. جہاں تک حج کا معاملہ ہے، پہلی بات یہ نوٹ کر لیجئے، بمقابلہ صوم کے میں نے عرض کیا تھا کہ یہ معاملہ تو بہت منفرد ہے عبادت صوم کا، کہ اس کے بارے میں سارے احکام، اس کی ساری حکمتیں، اس کے سارے مراحل اور مدارج سب ایک رکوع میں قرآن مجید میں مکمل ہو جاتے ہیں. سورہ بقرہ کا 23واں رکوع 6 آیات پر مشتمل، ابتدائی احکام، تکمیلی احکام، مقاصد، اس کی پہلی سطح کیا ہے، دوسری کیا ہے، تیسری کیا ہے، یہ سارے مباحث ہیں. لیکن حج کا معاملہ جو ہے اس کے برعکس، جہاں تک اس کی فرضیت کا تعلق ہے، وہ سورہ آل عمران کی آیت سے ہے، وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. اللہ کا یہ حق ہے لوگوں پر کہ وہ اس کے گھر کا حج کریں اگر وہ استطاعت رکھتے ہوں اس کے سفر کی، اور جو کفر کرے گا تو اللہ تعالیٰ تو غنی ہے، اللہ کو کوئی گدن نہیں پہنچے گا. یعنی استطاعت کے باوجود اگر کوئی حج نہیں کرتا تو یہ گویا کہ کفر ہے، اگر یہ کفر قانونی نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا کہ اس کی بنا پر وہ شخص مرتد قرار پا جائے اور وہ اس کی حد جاری کر دی جائے، نہیں، لیکن ایک کفر حقیقی، جیسے ابھی آپ دیکھ رہے تھے اس پروگرام میں، ایک ایمان حقیقی ہے، ایک ایمان قانونی ہے. ایمان قانونی کا دار و مدار اقرار و باللسان پر ہے، ایمان حقیقی کا دار و مدار یقین قلبی پر ہے، تصدیق بالقلب پر ہے. اسی طرح ایک کفر قانونی ہے اور ایک کفر ہے کہ جو حقیقی ہے، جس کے بارے میں اب تو خیر بہت عرصہ ہو گیا، پہلے میں بہت کوٹ کیا کرتا تھا سائے عبد الرزاق صاحب کا ایک قول رحمہ اللہ، کہ جو دم غافل سو دم کافر. انسان کا جو سانس بھی غفلت میں نکلتا ہے وہ آیا کہ ایک طرح کے کفر میں نکل رہا ہے. اصل میں تو ہر وقت جو ہے مستحضر رہنا چاہیے ایمان باللہ انسان کے قلب میں، تبھی وہ مومن ہے، لیکن غفلت تاری ہو گئی تو گویا کہ ایک نوع کا کفر جو ہے وہ اس کے اوپر تسلط کر بیٹھا. بارہ تو حج کی فرضیت کا حکم جو ہے یہ تقریباً 3 ہجری میں، اس لیے کہ سورہ آل عمران میں آپ کو معلوم ہے کہ غزوہ احد کا تفصیل کے ساتھ تذکرہ ہے، جو شوال 3 ہجری میں واقع ہوا، اور اسی کے آس پاس جو ہے یہ حج کی فرضیت کا حکم آیا ہے. یہی وجہ ہے کہ یہاں پہ فرضیت وغیرہ کی بات نہیں ہو رہی، بلکہ یہاں شروع ہو رہا ہے وہ اتم الحج والعمرہ للہ، جب تم میں سے کوئی شخص نیت کر لے اور آغاز کر دے عمرے کا یا حج کا، تو پھر اب اسے پورا کرنا لازم ہے. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ نفلی عبادت بھی جب انسان شروع کر دیتا ہے تو پھر وہ واجب ہو جاتی ہے، اس کو پورا کرنا ہوگا. کسی وجہ سے اگر آپ نے 2 رکعت نفل کی نیت باندھی ہے لیکن آپ کو توڑنی پڑ گئی نماز بیچ میں، تو پھر آپ کو اس کی قضا دینی پڑے گی، اس لیے کہ آپ نے چونکہ وہ نفل کا آغاز کر لیا تھا تو اب وہ واجب کے درجے میں. نفلی روزہ آپ نے رکھا تھا، کسی وجہ سے آپ کو کھول دینا پڑا، لیکن یہ کہ اب اس کی قضا دینی ہوگی، اس لیے کہ جب آپ نے نفلی روزے کا آغاز کر دیا تو واجب ہو گیا.
بہرحال اس کے ساتھ ہی یہ نوٹ کر لیجئے کہ یہاں چونکہ جیسا کہ میں نے عرض کیا آغاز ہو رہا تھا وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، پورا کرو، اتمام کرو اس کا، اس کی تکمیل کرو، اس کے سارے مناسک ادا کرو، اس کی تمام آداب کو ملحوظ رکھتے ہوئے قواعد اور قوانین کو پورا کرتے ہوئے. تو اس لیے میں نے عرض کر دیا کہ اس سے پہلے یہ آیات جو ہیں تقریباً اس پر اجماع ہے کہ یہ سن 6 ہجری میں نازل ہوئی، جبکہ صلح حدیبیہ کا واقعہ پیش آیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم 1400 یا بعض روایات کے مطابق 1800 صحابہ کی معیت میں آپ تشریف لے گئے تھے عمرے کی نیت سے، عمرے کا احرام باندھ کر، لیکن وہاں پر رکاوٹ پیش آئی. اہل مکہ جو ہے مشرکین مکہ وہ اڑ گئے کہ ہم ہرگز نہیں ہونے دیں گے، جس کے نتیجے میں پھر صلح واقع ہوئی. پھر اس صلح میں یہ طے ہوا کہ اب اس سال تو آپ کو واپس جانا ہوگا. یہ انہوں نے اپنی گویا کہ ایک پچ جو ہے اپنی ضد جو ہے پوری کرا لی کہ اس سال کو اب ہم آپ کو نہیں کرنے دیں گے حج، لہذا وہیں پر پھر احرام کھول دیا گیا. تو اس کے احکام ہیں یہاں پہ جو اس آیت کے اندر آ رہے ہیں، جو یہ 24 رکوع کی آخری آیت جو بہت طویل ہے، در حقیقت یہ اس موقع کی ہے. لیکن اس کے بعد اس کا قضا جو ہے پھر چونکہ اسی صلح حدیبیہ میں طے ہو گیا تھا، آپ اگلے سال آ جائیے اور ہم 3 دن کے لیے مکے کو ہم خالی کر دیں گے آپ کے لیے. چنانچہ کیا انہوں نے، یہ اگلے سال سن 7 میں 7 ہجری میں عمرہ قضا حضور نے اور صحابہ نے ادا کیا، یعنی وہی عمرہ کہ جس کا احرام کھول دینا پڑا تھا بغیر عمرے کی تکمیل کیے سن 6 ہجری میں، اب اس کی قضا ہے جو سن 7 ہجری میں عمرہ قضا اس لیے وہ کہلاتا ہے. اور مکے والوں نے واقعتاً شہر کو خالی کر دیا، خود پہاڑوں پر چلے گئے 3 دن تک بس مسلمان وہاں پر، اگرچہ اس حالت میں بھی انہوں نے کسی بت کو توڑا نہیں ہے، وہ معاہدے کی خلاف ورزی ہو جاتی. وہ بت تو پھر 1 سال بعد توڑے گئے سن 8 ہجری میں جبکہ مکہ فتح ہوا ہے. باقی جو عمرہ ادا کیا اس وقت حضور نے اور مسلمانوں نے، وہ جس حال میں حرم تھا اسی حال میں اس کا وہاں پر جو ہے طواف بھی ہوا ہے اور مناسک ادا ہوئی. لیکن میں اس لیے یہ نوٹ کرا رہا تھا کہ اصل میں ترتیب مصحف کے حوالے سے یہ بات دیکھیے کہ اب اگرچہ سورہ بقرہ کا اکثر و بیشتر حصہ تو وہ ہے کہ جو ہجرت سے بعد سے شروع ہو کر، ہجرت کے فوراً بعد سے شروع ہو کر اور غزوہ بدر سے متصل قبل تک نازل، اکثر و بیشتر حصہ تو وہ ہے، لیکن کہیں کہیں آیات ہیں جو بہت بعد میں نازل ہوئی لیکن وہ شامل کر دی گئی. جیسے یہ سن 6 ہجری کے اندر اگر یہ آیات نازل ہو رہی ہیں تو ان کو یہاں پہ شامل کیا گیا. اب اس میں بھی کوئی نہ کوئی حکمت تو ہوگی، یا اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے، اللہ کا فعل ہے، اور فعل الحکیم لا یخلو عن الحکمہ، کسی حکیم ہستی کا کوئی فعل بھی حکمت سے خالی نہیں ہوتا. اسی طریقے سے سن 9 ہجری میں نازل ہوئے ہیں احکام سود کے بارے میں، آخری جو حرمت کے احکام ہیں وہ بھی اسی سورہ مبارکہ میں شامل ہیں. بلکہ یہ کہ جو اس کی جو آخری 2 آیات ہیں اس کے بارے میں تو روایات ملتی ہے کہ وہ گویا کہ اس اعتبار سے مکی شمار ہوں گی کہ ہجرت سے قبل نازل ہوئی تھی، لیکن انہیں مکی اس لیے نہیں کہا جاتا کہ وہ زمین پر نازل ہوئی ہی نہیں، وہ تو حضور جب شب معراج میں تشریف لے گئے تھے تو وہاں آسمان پر انہیں یہ 2 آیات دی گئی، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، اور وہاں سے اس کے بعد اگلی آیت لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اور طویل ترین دعا جو ایک آیت میں قرآن میں آئی ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے 2 تحفے تھے جو شب معراج محمد الرسول اللہ کو عطا فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ گویا کہ حضور وہاں سے لے کر آئے ہیں. تو اس پہلو سے یہ ہے کہ مختلف اوقات میں نازل ہونے والی آیات کو جمع کیا گیا ہے. اب اس میں ہمیں حکمت نظر آ رہی ہے. صوم جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ عربوں میں معروف تھا ہی گھوڑوں کے لیے، گھوڑوں کو جنگ کے لیے تیار کرنے کے لیے انہیں روزہ رکھوایا جاتا تھا تاکہ بھوک پیاس اور دھوپ کی شدت کو وہ برداشت کرنے کے قابل ہو جائے. اس لیے کہ جنگ کی حالت میں تو آپ نہیں کہہ سکتے کس وقت کیا صورتحال پیش آ جائے گی، کس وقت کچھ چارہ ہوگا نہیں ہوگا، کھانے کو ملے گا. تو انسانوں کو بھی اس قابل ہونا چاہیے کہ وہ سختیاں جھیل سکیں. اور پھر گھوڑا جو ہے کہیں وہ ہمت ہار گیا تو پھر گھوڑے کی ہمت ہارنے کا مطلب تو یہ ہوگا کہ سوار کی ہلاکت ہو گئی، اس کی جان جو ہے خطرے میں ہوگی. تو وہ جو صوم کی تیاری گھوڑوں کو کراتے تھے گویا کہ وہی صوم فرض کیا گیا مسلمانوں پر تاکہ تم جنگ کی صلاحیتوں کے اور جنگ کے جو تقاضے ہیں ان کو پورا کرنے کے قابل ہو جاؤ. اور اس کے بعد حج کا ذکر کیا گیا اس لیے کہ جو قتال فی سبیل اللہ کا جو پہلا ہدف تھا وہ یہی تھا کہ مکے کو لبریٹ کرایا جائے. وہ مکہ کے جو در حقیقت جو آباد ہوا ہے حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی وجہ سے، کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے وہاں انہیں آباد کیا ہے اور وہاں اللہ کا گھر بنایا ہے، تو یہ تو توحید کا مرکز تھا.
اس توحید کے مرکز کے اوپر آج قابض ہے مشرک، دنیا کا سب سے بڑا جو ہے بت خانہ بنا دیا، 360 بت رکھے ہوئے اور وہ اس کے متولی بن کے بیٹھے ہوئے اور لوگوں کو روک رہے ہیں، وہ لوگوں کو یہاں آنے نہیں دے رہے. اس حوالے سے گویا کہ قتال فی سبیل اللہ کا پہلا ہدف یہ ہے کہ اب حرم کو لبریٹ کرایا جائے، خانہ کعبہ کو آزاد کرایا جائے مشرکین کے تسلط سے، جنہیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ اس کے متولی بن کر اور اس پر اپنا تسلط قائم رکھے. اس لیے صوم کے احکام کے بعد اور حج کے احکام کے درمیان میں قتال کا حکم آ گیا، جو ہم پچھلی مرتبہ پڑھ چکے ہیں. تو یہ بڑی عمدہ اور بہت ہی مبنی بر حکمت ترتیب ہے. ویسے یہ لازم نہیں ہے کہ ہم ہر جگہ پر سمجھ سکیں کہ کیا حکمت ہے، لیکن یہ کہ جیسے جیسے انسان کا علم بڑھے گا انشاءاللہ تعالی، چونکہ قرآن مجید کے بارے میں حضور کی اپنی حدیث ہے کہ لا تنقضی عجائبہ، کسی ایک وقت پر آ کر قرآن مجید کا علم جو ہے آخری تکمیلی درجے کو نہیں پہنچ جائے گا، بلکہ اس کے اندر نئی نئی حکمتیں اور نئے نئے جو ہیں علم کے معرفت کے موتی جو ہے نکلتے چلے آئیں گے. یہ ایسی کان نہیں ہے، ہیرو کی کوئی کان ایسی ہو سکتی ہے کہ اس میں سے بس ہیرے نکل گئے جتنے تھے، اب کان خالی ہو گئی؟ قرآن ایسی کان نہیں ہے، علم حکمت معرفت کے موتی اس سے نکلتے رہیں گے تا قیام قیامت. لا تنقضی عجائبہ ولا یشبع منہ العلماء ولا یخلق عن کثرت الرد. اس قرآن کے عجائب کبھی ختم نہیں ہوں گے، نہ اہل علم اس سے کبھی سیر ہو سکیں گے، اور نہ ہی یہ بار بار کے پڑھنے سے اس پر کوئی بوسیدگی تاری ہوگی کہ ایک انسان سمجھے بھائی پہلے پڑھ چکا وہ کیا کرنا پڑھ کر. ہر دفعہ پڑھے گا اور اسے ہر مرتبہ نیا لطف آئے گا، اور ہر مرتبہ ہو سکتا ہے کہ بالکل ایک ایسے مقام سے جسے وہ سینکڑوں مرتبہ پہلے گزر چکا ہے گزر کے میں آج مجھ پر یہ حقیقت اس مقام کے حوالے سے منکشف ہوئی، حالانکہ میں اس سے پہلے سینکڑوں مرتبہ اس مقام سے گزر چکا ہوں، کبھی ذہن ادھر منتقل نہیں ہوا. یہ کیفیت مسلسل رہے گی تا قیام قیامت رہے گی. ایک بات اور نوٹ کر لیجئے مناسک کے حج کے ضمن میں، کہ مناسک کے حج جو ہے تفصیل یا تو یہاں ہے ان دو رکوعوں کے اندر پھیلے ہوئے، یا پھر تقریباً دو ہی رکوع ہے، بلکہ پورے دو ہی رکوع کہنا چاہیے. وہ ہے چوتھا رکوع اور پانچواں رکوع سورہ حج کا. وہ پورے اس لیے دو بن جاتے ہیں کہ ان میں ایک تیسرے رکوع کی آیت بھی اس میں شامل ہو جائے گی کیونکہ حج کا تذکرہ ہے، اور پھر یہ کہ پانچویں رکوع کی ایک آیت جو ہے وہ دوسرے مضمون سے متعلق ہے، اذن قتال سے متعلق ہے. تو اس حوالے سے جیسے یہاں پر بھی آپ نے دیکھا کہ پہلے قتال کا حکم آیا پھر یہ حج کے مناسک بیان ہو رہے ہیں، اسی طرح سورہ حج میں آپ دیکھیں گے کہ حج کے مناسک بیان ہوتے ہی قتال کا اذن آ رہا ہے. تو ان دونوں کے درمیان جو باہم ربط ہے وہ واضح ہو جاتا ہے کہ قتال فی سبیل اللہ کا اولین ہدف جو ہے وہ مکے کو مشرکین مکہ کے تسلط سے آزاد کرانا ہے. لیکن وہاں جو دو رکوع ہیں ان میں جو مناسک حج کا تذکرہ ہے تو اس میں سب سے زیادہ زور ہے قربانی پر. وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَّعْلُومَاتٍ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، بلکہ پانچواں رکوع تو پھر جو ہے وہ پورا کا پورا قربانی کے بارے میں ہے، اور دوسرے یہ کہ اس میں طواف زیارہ جسے کہتے ہیں، دسویں ذی الحج کو جبکہ احرام سے انسان حاجی نکل آتا ہے، رنحت دسویں ذی الحج کے یہ چار افعال ہیں. سب سے پہلے رمی ہے، اس کے بارے میں بعد میں عرض کروں گا، اس کے بعد نہر ہے، جو بھی آپ نے قربانی پیش کرنی ہے اس کے گلے پر جا کر گردن پر چھری پھیریے، پھر اس کے بعد حلق ہے، سر مڑوائیے یا حجامت کرائیے، اور پھر اس کے بعد طواف، یہ طواف زیارہ کہلاتا ہے. تو سورہ حج میں تو صرف ان کا ذکر ہے، لہذا یہاں سورہ بقرہ میں اس طواف زیارہ کا ذکر نہیں آیا، اس لیے کہ وہ وہاں پر آ چکا ہے. اور وہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سب سے زیادہ زور ہے قربانی پر، جبکہ یہاں پر جس قربانی کا ذکر ہے وہ صرف کسی معاملے کے اندر کسی کسر کے جبر کے طور پر قربانی کا ذکر آیا ہے. کوئی کمی ہے ہوئے یا کوئی رعایت ہے جو دی جا رہی ہے تو اس کے عوض جو ہے قربانی دی جا رہی ہے، ورنہ حج کی قربانی ہے ایز سچ مناسک کے حج کے ضمن میں قربانی کا تذکرہ یہاں موجود نہیں ہے، وہ تذکرہ وہاں ہے. تو اس طریقے سے یہ چار رکوع مل کر در حقیقت یہ مناسک کے حج کی پوری جو ہے تکمیل ہوتی ہے. اور یہ نقطہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ چونکہ سورہ حج کے بارے میں بارہا بتا چکا ہوں کہ اس کے بارے میں اختلاف ہے کہ آیا وہ مکی ہے یا مدنی ہے، میں اسی لیے اسے برزخی کہتا ہوں، وہ مکی اور مدنی دونوں کے اوصاف اس میں موجود ہیں، اگرچہ اصلاً میرے نزدیک وہ مکی ہے لیکن بعض مدنی آیات اور بعض آیات وہ کہ جو اثنائے سفر ہجرت میں نازل ہوئی ہیں، جبکہ حضور مکے سے روانہ ہو چکے ہیں، مدینے ابھی نہیں پہنچے ہیں، تقریباً ایک ہفتہ لگا ہے آپ کو اس سفر میں، تو اس دوران میں آیات نازل ہوئی ہیں یہ اثنائے سفر ہجرت میں. تو اس وجہ سے یہ جو صورت ہے اس کے بارے میں یہ اختلاف ہے کہ مکی ہے یا مدنی ہے. اور
چونکہ اس میں زیادہ ذکر جو ہے قربانی کا ہے تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جو دور جاہلی تھا اس میں اصل میں حج سے متعلق زیادہ بات جو رہ گئی تھی لوگوں کے سامنے وہ قربانی ہی کی تھی. سب سے نمایاں جو عمل تھا حج کے معاملات کے اندر وہ قربانی کا تھا. اور اسی کی ایک تائید ہوتی ہے اس سے بھی کہ جو سابقہ ہماری جو امت تھی بنی اسرائیل ان کی پوری شریعت میں قربانی کو بہت بڑا دخل حاصل ہے. نماز کی اتنی اہمیت نہیں ہے, ان کے ہاں اصل عبادت جو تھی وہ قربانی تھی. اسی لیے ان کی جو ان کی عبادت گاہ کو قربان گاہ کہتے ہیں, قربان گاہ, وہاں جا کر قربانی پیش کی جاتی ہے. اس حوالے سے جو خیمہ بھی ان کا ہوتا تھا کہ جبکہ وہ صحرا میں جو صحرا نوردی کر رہے تھے تو ایک خیمہ انہوں نے بنا رکھا تھا, وہ قربان گاہ جا کر وہاں پہ اس کو نصب کیا, اور اس کا رخ جنوب کی طرف ہوتا تھا, مکے کی طرف ہوتا تھا. یہ مولانا حمید الدین فراہی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب جو ہے اس میں اس کی بڑی وضاحت کے ساتھ جو ہے تورات سے انہوں نے ثابت کیا ہے کہ اس وقت بھی قبلہ جو ہے وہ در حقیقت خانہ کعبہ ہی تھا, مکہ مکرمہ ہی تھا. اس لیے کہ ان کے قربان گاہ کا جو رخ ہے وہ مکے کی طرف ہوتا تھا. جب کوئی شخص پیش کرتا تھا کھڑے ہو کر قربانی تو اس کا رخ جو ہے مکے کی طرف ہوتا تھا. لیکن سابقہ شریعت میں, اس وقت جو نقطہ میں عرض کر رہا تھا وہ یہ ہے کہ سابقہ شریعت یعنی شریعت موسوی میں زیادہ زور قربانی پر ہے, نماز پر اتنا نہیں ہے. ہمارے ہاں کے نماز اور ذکر پر بہت زیادہ زور ہے, قربانی کے معاملے کو حج کے معاملے میں تو قدرے کم کر دیا گیا ہے. البتہ جو اضافہ کیا گیا اس میں شریعت محمدی میں صلی اللہ علیہ وسلم کہ قربانی کے مسئلے کو یونیورسل بنا دیا, اس کا ایکسٹینٹ جو ہے اس کی وسعت جو ہے بڑھ گئی, پوری دنیا میں جہاں مسلمان ہیں عید الاضحیٰ میں قربانی دے رہا ہے, جبکہ اس سے پہلے اس کا کوئی تصور تھا ہی نہیں. وہ قربانی قربان گاہ میں ہوتی تھی یا وہ قربانی جو تھی وہ صرف یہ کہ بیت اللہ کے پاس جا کر ہوتی تھی. عید الاضحیٰ کا کوئی تصور نہیں تھا کہ پوری دنیا میں جہاں بھی کہیں کوئی مسلمان ہو وہ قربانی دے. تو قربانی کو شریعت محمدی میں آ کر پھیلا دیا گیا, تمام دنیا کے مسلمان کم سے کم حج کے اس ایک رکن میں شریک ہو جائیں. اگرچہ وہ نہیں جا پا رہے ہیں, وہ حج نہیں کر رہے ہیں, وہ اپنے ہی شہروں میں ہیں, اپنے ہی ملکوں میں ہیں, لیکن کم سے کم یہ کہ اس میں وہ شریک ہو جائیں. لیکن یہ کہ جہاں تک حج کا فی نفسی تعلق ہے, پراپر حج کے جو مناسک ہیں ان میں قربانی کی اب وہ اہمیت نہیں ہے. جیسا کہ میں ابھی بعد میں عرض کروں گا کہ اگر کوئی شخص افراد کرتا ہے یعنی تمتو نہیں کرتا, اور یہ کہ کوئی اور بھی رکاوٹ اسے پیش نہیں آئی ہے کسی معاملے میں, اس نے احرام کی کوئی پابندی جو ہے اس کو توڑا نہیں ہے, تو بغیر قربانی کے بھی اس کا حج ہو جائے گا, قربانی لازم نہیں ہے. اس حوالے سے عین حج کے اندر قربانی کا ہماری شریعت میں وہ مقام نہیں ہے کہ جو پہلے تھا, بلکہ اس قربانی کو زیادہ وسعت دے کر پوری امت مسلمہ پر پوری دنیا کے اندر پھیلا دیا گیا ہے. بس یہ چند تمہیدی باتیں ہیں. تو اب اس کے بعد تو چونکہ مناسک کے حج ہیں ان کے احکام ہیں, تفاصیل میں تو ہم جائیں گے نہیں اس لیے کہ وہ فقہی مسائل پھر ہو جاتے ہیں, لیکن اصول ہمیں سمجھنے ہیں کہ وہ کیا مناسک ہیں, کیا اعمال ہیں کہ جو ضروری ہیں. فرمایا وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ, اور میں اس کی وضاحت کر چکا ہوں کہ جب کوئی شخص احرام باندھ لے, یعنی نیت کر لینا جو ہے حج یا عمرے کی, وہ نیت کی علامت کیا کہ احرام باندھ لیا, اب آپ نے گویا کہ اپنے اوپر لازم کر لیا ہے حج بھی یا اگر عمرے کا احرام باندھا تو عمرہ, اب اس کو پورا کرنا ضروری ہے. اتمو اتمام سے ہے, فعل امر ہے, پورا کیا کرو. فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ, اب آ گئی وہ بات, پھر اگر تمہیں گھیر لیا جائے یعنی راستے میں کوئی رکاوٹ آ گئی, جیسے کہ آ گئی قریش مکہ کھڑے ہو گئے میدان میں حائل ہو کر, ہم تو عمرہ نہیں کرنے دیں گے, یا اس سے پہلے بھی کوئی کسی مسلمان کو وہ اجازت نہیں دیتے تھے. یہ تو جب صلح حدیبیہ کے موقع پر بھی حضرت عثمان کو خاص طور پر رعایت دی تھی انہوں نے, جب حضور نے انہیں اپنا ایلچی بنا کر بھیجا تھا کہ اچھا عثمان تم چاہو تو طواف کر لو, تو حضرت عثمان نے انکار کر دیا کہ میں یہ گوارہ نہیں کر سکتا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ طواف نہ کر سکے اور میں طواف کروں, میں طواف نہیں کروں گا. نہیں کیا انہوں نے طواف رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ, بہرحال انہوں نے روکا ہوا تھا. تو اب وہ جو احصار ہے گھیراؤ میں لے لینا کہ اب آدمی جو ہے وہ احرام تو باندھ چکا ہے لیکن کوئی رکاوٹ ایسی پیش آ گئی, لیکن وہ رکاوٹ داخلی بھی ہو سکتی ہے, ایک تو خارجی ہے کہ دشمن مزاحم ہو جائے کہ میں نہیں تمہیں عمرہ کرنے دوں گا یا حج کرنے دوں گا, یا یہ کہ کوئی بیماری آ گئی, ایک شخص نے احرام تو باندھا ہے لیکن اس کے بعد فرض کیجئے ہارٹ اٹیک ہو گیا اسے, اب وہ ہسپتال میں داخل ہے, اب وہ حج نہیں کر سکتا یا احرام جو اس نے عمرے کا احرام باندھا تھا نہیں کر سکتا, احرام کھول دینا پڑے گا, تو اب اس کے لیے قضا پھر لازم ہو جائے گی کہ بعد میں پھر اس کی قضا ادا کرے. وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ,
پھر اگر تمہیں گھیر لیا جائے تو پھر جو بھی قربانی پیش کر سکو وہ قربانی پیش کر دو. اسے دم احصار کہتے ہیں. گویا کہ اگر کوئی رکاوٹ پیش نہیں آئی ہے تو پھر یہ دم احصار کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. یہ بھی خارج بحث ہے. حس محصور ہو جانے کی صورت میں جو بھی قربانی تم پیش کر سکتے ہو, مسئلہ سارا جو بھی سہولت سے تمہیں مہیا ہو جائے, یسر سے بن رہے. ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله, اور دیکھو اپنے سروں کو منڈواؤ نہیں, حجابت نہ کراؤ جب تک کہ وہ قربانی جو ہے وہ اپنے اصل مقام پر نہ پہنچ جائے, یعنی جب تک کہ وہ حرم میں پہنچ نہ جائے. فرض کیجئے کہ آپ ابھی میقات سے جو ہے ابھی داخلی ہوئے تھے, حدود حرم تو ابھی دور ہے اور رکاوٹ پیش آ گئی, وہاں آپ کو جانے نہیں دیا جا رہا, تو اب یہ قربانی جو ہے آپ نہیں جا رہے, کسی اور کے ذریعے سے بھیج دیجئے کہ یہ پہنچ جائے حرم میں جو اس کا اصل مقام ہے. حتیٰ یبلغ الہدی محلہ. اب ظاہر بات ہے کہ اس وقت اگر سے کوئی ایسا تو نہیں تھا کہ ٹیلی گرام آ جائے کہ بھائی پہنچ گیا ہے, یا کوئی اور ٹیلی فون سے معلوم ہو جائے اور کسی کے پاس موبائل فون ہو کہ اب جا, لیکن یہ کہ اندازہ کر کے کہ اب اتنے دن گزر گئے تو ہمارا وہ جو جانور تھا قربانی کا وہ وہاں پہنچ چکا ہوگا, پھر وہ احرام کھول سکتے. ورنہ اس وقت تک وہ احرام چاہے وہ محصور ہیں, جا نہیں سکتے, وہ حج یا عمرہ نہیں کر سکتے, لیکن احرام کی پابندیاں برقرار رہیں گی. یہ تحلق رؤوسکم جو ہے در حقیقت یہ گویا کہ احرام سے نکلنے کی علامت ہوتی ہے. بال کٹوا دینا یا بال جو مڑوا دینا سر کے, یہ علامت ہے کہ اب احرام کی پابندیاں ختم ہوئی, آپ احرام سے نکل آئے. یہ جو احصار کا یہاں ذکر ہوا ہے, عجیب بات یہ کہ سورہ حج میں بھی جب ذکر شروع ہوتا ہے تو وہاں بھی اس کا ہم مضمون جو آیت موجود ہے. اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا, اور یہ تیسرے رکوع کی آخری آیت ہے. میرے نزدیک جو رکوعوں کی جو کا نشانی جو لگی ہوئی ہے تقسیم کی سورہ حج میں, اس میں میں سمجھتا ہوں کہ امپروومنٹ کی ضرورت ہے, کہ یہ تیسرے رکوع کی آخری آیت جو ہے یہ میں شامل ہونی چاہیے. یہ مناسک حج میں سے, اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمَسْجِدِ الْحَرَامِ الَّذِي جَعَلْنَاهُ لِلنَّاسِ سَوَاءً الْعَاكِفُ فِيهِ وَالْبَادِي وَمَن يُرِدْ فِيهِ بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقْهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. یقیناً وہ لوگ جو کفر کی روش اختیار کیے ہوئے ہیں اور لوگوں کو اللہ کے راستے سے بھی روک رہے ہیں, مسجد حرام سے روک رہے ہیں, یعنی یہ تو جاہلیت میں بھی ان کے ہاں نہیں تھا کہ کوئی شخص بھی آ جائے, باپ کا قاتل ہے, لیکن وہ احرام باندھ کے حرم میں آ گیا ہے, اب کوئی رکاوٹ نہیں ہے, وہ آئے یہاں پہ اپنا جو بھی مناسک ادا کرے, کوئی تعامل اس سے نہیں کیا جائے گا. لیکن یہ کہ یہ لوگ اس وقت جو ہے اس طرح کی ضد اور ہٹ گرمی میں آ گئے ہیں کہ اہل ایمان کو اللہ کے راستے سے بھی روک رہے ہیں اور حرم سے, مسجد حرام سے روک رہے ہیں. اور یہاں بڑے پیارے الفاظ آئے, الذی جعلناہ للناس سواء العاکف فیہ والباد, کہ جسے ہم نے تمام نوع انسانی کے لیے قرار دیا ہے. یہ صرف بنی اسماعیل کے لیے نہیں ہے, یہ حرم ہے پوری نوع انسانی کے لیے. اس لیے کہ امت مسلمہ جو ہے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وہ تو کوئی ایک یونی ریشیل یا یونی نیشنل تو امت نہیں ہے, وہ تو ملٹی ریشیل یا ملٹی نیشنل امہ ہے, جس میں تمام نسلوں کے لوگ ہیں, تمام جو ہے علاقوں کے لوگ ہیں, پوری دنیا کے تمام ممالک کے لوگ ہیں. لہذا یہ سب کے لیے. اور سواد العاکف فی الباد, عاکف وہ جو رکا ہوا ہے وہیں پر, یعنی جو وہاں آباد ہے, اور بادی وہ ہے کہ جو باہر سے آ رہا ہے, جس کے لیے ہمارے ہاں جو فقہ کی اصطلاحات ہے وہ حلی اور آفاقی. مثلا ایک شخص جو ہے وہ جا رہا ہے پاکستان سے حج کرنے کے لیے, اور ایک شخص جو رہتا ہی حدود میقات کے اندر ہے, وہ جو حدود ہے کہ اگر کوئی عراق کی طرف سے آ رہا ہے تو اس جگہ پر اسے احرام باندھ لینا ہوگا, یہ میقات شروع ہو گئی. کوئی شام کی طرف سے آ رہا ہے تو یہ میقات ہے, کوئی ہندوستان وغیرہ کی طرف سے آ رہا ہے تو یہ میقات ہے. تو میقات کے اندر جو لوگ رہتے ہیں یا حرم میں جو لوگ رہتے ہیں, مکے میں جو لوگ رہتے ہیں, ان کے اور باہر سے آنے والوں کے حقوق اس مسجد حرام میں بالکل برابر ہیں. باہر سے آنے والے کا کوئی حق کم نہیں ہے کہ کوئی مکے والا کہ میں یہاں کا رہنے والا ہوں, میرا حق زیادہ ہے, یہ پہلی صف میں تو میں بیٹھوں گا, تمہیں اس میں بیٹھنے کا کوئی نہیں نہیں نہیں. اور یہ کیفیت الحمدللہ آج تک برقرار ہے کہ وہاں کوئی فرق ہی محسوس نہیں ہوتا کہ یہ سعودی نیشنل ہے اور یہ کوئی باہر سے اجنبی آیا ہوا ہے. وہاں تو جو بھی حرم کے اندر جانے کے بعد سب برابر ہیں. جو علامہ اقبال نے کہا ہے کہ تیرے دربار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے, وہ تو وہاں واقعہ یہ ہے کہ پھر کوئی تقسیم نیشنلٹی کی, اور ویسے وہاں بڑی زبردست تقسیم ہے, سعودی نیشنل ہونا اور دوسرے اجانب کا ان کے درمیان بڑا فرق ہے, لیکن حج کے معاملے میں اور حرم کے اندر سب کے حقوق بالکل مساوی ہیں. جعلناہ للناس سواء العاکف فیہ والباد, ان میں بالکل برابر ہیں, کسی کا حق فائق نہیں. تو جنہوں نے بھی روک دیا, فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ,
اگر تم گر جاؤ اور تمہیں روک دیا جائے حج اور عمرے کے مناسک پورے کرنے سے تو پھر جو بھی قربانی پیش کر سکو پیش کر دو اور اپنے سر نہ منڈواؤ, حجامت نہ کرواؤ جب تک کہ وہ قربانی نہ پہنچ جائے اپنے اصل مقام پر. حتی یبلغ الہدی محلہ, محلہ حرم, حرم کی جگہ ہے, حرم کے لیے قربانی تھی. فمن کان منکم مریض, تو جو کوئی تم میں سے بیمار ہو, او بہی عظم من راسہ, یا اس کے سر میں کوئی تکلیف ہو جائے, یعنی یہ کہ اسے حجامت ضروری کرنی پڑ گئی, اس میں ایک خاص طور پر چیز نقل کی جاتی ہے کہ جوئیں پڑ جاتی تھی, اب لوگ جو ہے نہا نہیں رہے ہیں کہ مبادہ بال ٹوٹ جائیں, احرام کی تو بڑی سخت پابندیاں ہیں اور یہ جو ہے میل کچیل جو ہے جسم پر جمع ہوتا چاہ رہا ہے, تو اگر جوئیں سر میں پڑ گئی ہیں اب آپ کو انتظار کرنا پڑے گا جب تک قربانی وہاں پہنچ نہیں جاتی, آپ سر نہیں منڈوا سکتے. یا فرض کیجئے کوئی زخم لگ گیا ہے اور اب اس کی ضرورت ہے ڈریسنگ کے لیے, کچھ نہ کچھ جو ہے بال اس کے اتارے جائیں سر کے, تو اگر اس قسم کی کسی مجبوری کی وجہ سے تمہیں سر منڈانا پڑے یا بال جو ہے کٹروانے پڑے اس سے پہلے کہ تمہاری وہ قربانی پہنچ چکی ہو اپنے اصل مقام پر, ففدیۃً, تو تمہیں اس کا فدیہ دینا ہوگا. یہ چونکہ اب ایک قصر ہو گئی, اس قصر کا جبر کرنا پڑے گا, یہ جو کوتاہی ہو گئی ہے اس کے لیے کوئی نہ کوئی تمہیں تلافی کرنی پڑے گی. وہ کیا ہے؟ من صیام او صدقہ او نسک, یا تو کچھ روزوں کی شکل میں, روزے کی صورت میں, یا صدقے کی صورت میں, اور یا کسی قربانی کی صورت میں. تو یہ قربانی اگر ہوگی تو اسے دم جنایت کہتے ہیں, یعنی یہ بھی ایک سزا کے طور پر ہے کہ چونکہ آپ نے ایک کمی کی ہے, احرام کی پابندی جو ہے آپ اس کے وقت معینہ سے پہلے اس کو ترک کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں, لہذا اس کی تلافی کے لیے یہ قربانی دیں گے. البتہ اس کی جو تفصیل آئی ہے حدیث میں صحیح بخاری میں حضرت کعب ابن اجرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, کیونکہ یہاں پر تو وضاحت نہیں ہے کہ سیام کتنے روزے رکھے, وہاں اس میں حضور نے وضاحت کر دی 3 روزے. صدقہ یہاں کوئی معین نہیں, کتنا صدقہ, اس حدیث میں حضور نے معین کر دیا کہ 6 مساکین کو, ان میں سے ہر ایک کو جو صدقہ فطر ہوتا ہے, فطرانہ, عید کے دن جو جتنا بھی 2.25 سیر گیہوں جو ہے یا اس کی قیمت آپ ادا کرتے ہیں فطرانے میں, تو اتنی مقدار میں گیہوں یا اس کی قیمت جو ہے وہ 6 مساکین کو, یا پھر یہ قربانی آپ کوئی بکری, کوئی بھیڑ, کو مینڈا, کو بکرا ذبح کرے اللہ کے نام, یہ دم جنایت ہے. تو یہ گویا کہ یہ بھی تلافی ہے کہ آپ کو ایک اعتبار سے احرام کی پابندی سے مقررہ یا معینہ یا مطلوبہ وقت سے پہلے نکلنا پڑا. فاذا امنتم, پھر اگر تمہیں اطمینان حاصل ہو, مطلب یہ کہ کوئی رکاوٹ نہیں, آپ گئے سیدھے, آپ نے احرام باندھا, سیدھے پہنچ گئے, آپ نے وہاں پر عمرہ کیا, حج کیا, کوئی رکاوٹ نہیں, امن کے اندر اگر ہے معاملہ. فمن تمتع بالعمرۃ الى الحج فما استیسر من الحج, تو جو کوئی فائدہ اٹھائے عمرے سے حج سے قبل, تو پھر اسے پیش کرنا ہوگا جو بھی وہ پیش کر سکے قربانی میں سے. یعنی حج, آپ اس نوٹ کر لیجئے, اگر یہ ذرا ثقیل مسائل ہیں, جو لوگ حج کے لیے گئے ہیں ان کو تو کچھ نہ کچھ یاد آتی جائیں گی چیزیں, اگرچہ اکثر بھول جاتی ہیں یہ چیزیں, جیسے عیدین کی نماز کا طریقہ یاد بھی بھول جاتا ہے, حالانکہ سال میں 2 مرتبہ وہ نماز پڑھنی ہوتی ہے, پھر بھی اس کی تکبیروں کی ترتیب کیا ہے اس میں کوئی نہ کوئی چکر لوگوں کو ہو جاتا ہے دائیں بائیں دیکھتے. اسی طریقے سے اب جو لوگ حج پر گئے ہی نہیں ان کے لیے تو یہ سب گریک ہے کہ اس سے مراد کیا ہے, لیکن نوٹ کر لیجئے کہ یہ 3 طرح کا حج ہوتا ہے. ایک تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اسلام سے قبل ایک ہی سفر میں عمرہ بھی کرنا اور حج بھی کرنا یہ ناجائز تھا, عرب اس کو حرام سمجھتے تھے, گویا کہ عمرے کی حیثیت کم ہو گئی کہ آپ نے حج کے ساتھ ذمیمہ بنا لیا, حالانکہ عمرے کے لیے آپ کو علیحدہ سفر کرنا چاہیے, ورنہ تو یہ ہے کہ عمرے کی تو کوئی حیثیت نہ رہی, وہ تو ذمیمہ ہو گیا حج کا, تو اس سے پہلے تو وہ اسے بالکل ناجائز کہتے تھے. شریعت اسلامی میں آ کر شریعت محمدی میں اس کا جواز دیا گیا, اس کی وجہ کیا ہے وہی بات میں عرض کر رہا ہوں کہ اس کو دین کو بہت دور دراز علاقوں تک جانا تھا, وہاں سے سفر کرنا جو ہے ہر شخص کے لیے آسانی سے ممکن نہیں, تو یہ رعایت دی جا رہی ہے کہ ایک ہی سفر میں ایام حج میں آپ وہ حج بھی ادا کر لیں اور عمرہ بھی کر لیں, اس کو تمتع کہتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ تمتع کا ایک لفظ تو یہاں استعمال ہو رہا ہے لغوی معنی میں, جس نے فائدہ اٹھایا, متاع کہتے ہیں استعمال کی چیز, فائدہ وہ اٹھانے والی شے, تو تمتع جس نے فائدہ اٹھایا, جس نے فائدہ اٹھایا عمرے سے حج سے قبل, یہ گویا کہ تمتع ہو گیا. لیکن یہ کہ جو 3 میں آپ بتا رہا ہوں کہ 3 قسم کے حج ہوتے ہیں, اس میں تمتع ایک متعین شکل ہے. ایک یہ ہے کہ افراد,
افراد یہ ہے کہ آپ نے احرام باندھا ہے براہ راست حج کی نیت سے، آپ نے عمرہ کیا ہی نہیں. اب اگر فرض کیجئے آپ ایک مہینے پہلے پہنچ گئے ہیں مکے، تو پورا مہینہ جو ہے آپ کو احرام ہی کی حالت میں رہنا ہوگا، احرام کھول ہی نہیں سکتے. اب تو حج ادا کریں گے تو کر کے احرام کھولیں گے. یہ ثقیل ترین جو ہے حج ہے، الا یہ کہ کوئی شخص جیسے آج کل ہوتا ہے لیٹ فلائٹس چلتی ہیں، تو جو حج سے تین چار دن پہلے ہی پہنچا ہے تو وہ افراد بڑی آسانی سے کر سکتا ہے کہ وہ افراد کا ہی جو ہے وہ احرام باندھ لے، تمتع نہ کرے، متو یعنی عمرہ نہ کرے، اور سیدھے اسی احرام سے اس نے حج کے مناسک ادا کیے، حج پورا کیا اور احرام کھول. یہ افراد کہلاتا ہے، فرد ایک یعنی صرف اس میں حج کیا جائے. ایک ہے قران جس میں کہ حج اور عمرے کو جمع کیا جائے لیکن احرام نہ کھولا جائے. آپ جیسے ہی پہنچے وہاں پر آپ نے جا کر جو ہے عمرہ ادا کیا لیکن احرام کھولا نہیں، بلکہ اسی احرام کو کنٹینیو کیا، اسی میں حج بھی کیا، تو یہ سب سے ثقیل ہو گیا معاملہ جو ہے. کہ اب اس میں جو ہے بہت طویل عرصے تک جیسے افراد کے اندر ہے، اسی طریقے سے اس میں بھی جو احرام کی پابندیاں وہ طویل عرصے کے لیے. اس میں جو ان آسان ترین شکل ہے جس کو کہ پھر حضور نے مستحسن قرار دیا اپنی امت کے لیے اور آپ نے اس کی ترغیب دلائی، تمتع کیا کرو. تمتع کیا ہے؟ آپ پہلے احرام باندھے صرف عمرے کا، چاہے کراچی سے باندھا ہے، چاہے لاہور سے باندھا ہے، چاہے جو بھی میقات آئی ہے وہاں باندھا ہے، جو بھی باندھا ہے وہ صرف نیت ہے عمرے کی. جائیں گے، پہنچیں گے، عمرے کے جو بھی مراسم ہے ادا کریں گے اور پھر احرام کھول دیں گے. اب جو وقت آپ گزاریں گے مکے میں یا مدینے میں، وہ ایک عام شہری جو جیسے سعودی عرب کا کوئی شہری ہے ویسے آپ وہاں رہ رہے ہیں، آپ پر وہ احرام کی کوئی پابندی نہیں ہے، آپ عام حالات کے مطابق وہ زندگی گزاریں گے. پھر ہم حج کے لیے احرام باندھیں گے سر نو، آٹھ ذی الحج کو یوم ترویہ کہلاتا ہے جبکہ مکے سے روانگی ہوتی ہے، اب مکے سے احرام باندھا جائے گا اور پھر یہ کہ آٹھ تاریخ کو پہنچ جائیں گے شام تک مغرب کی نماز سے پہلے پہلے منا میں، پھر نو تاریخ کو جو ہے فجر پڑھ کے چلیں گے اور جائیں گے عرفات، اور عرفات کو مغرب غروب ہونے کے بعد سورج کے واپس چلیں گے، لیکن نماز مغرب کی وہاں ادا نہیں کریں گے بلکہ آ کر مزدلفے میں مغرب اور عشاء دونوں کو جمع کر کے پڑھیں گے، باقی رات گزاریں گے مزدلفہ میں، اور پھر دس کی صبح کو فجر کی نماز کے بعد جو ہے پھر آپ مزدلفہ سے چل کر اور پھر منا میں واپس آئیں گے. اور یہ ہے سخت ترین دن جو ہوتا ہے دس، جس کا میں نے رلحت آپ کو بتایا، پہلے رمی کرنی ہے، پھر قربانی دینی ہے، پھر اپنا وہ حلق وغیرہ جو بھی ہے وہ کرنا ہے، پھر جا کر مکے میں طواف کرنا، اور یہ سب سے مشکل طواف ہوتا ہے، انتہائی وجوب والا طواف. لیکن یہ طواف جو ہے یہ بہت بڑا رکن ہے اس حج کا. تو یہ ہے در حقیقت تمتع. تو تمتع جس نے کیا، ایک تو یہ کہ تین حجوں میں سے ایک تمتع ہے، لیکن یہاں جو تمتع کا لفظ آیا یہ قران پر بھی آ جائے گا. اگر آپ نے چاہے احرام ایک ہی کے اندر کیا ہے لیکن آپ نے عمرہ بھی کیا اور حج بھی کیا تو یہ بھی تمتع ہے. چاہے آپ نے احرام کھول دیا اور آپ نے حج اور عمرے کو جمع کیا، چاہے احرام کو کنٹینیو کیا پہلے عمرے والے احرام کو اور اسی میں آپ نے حج بھی کیا، ان دونوں شکلوں میں چونکہ آپ نے حج ہی کے سفر میں اضافی فائدہ حاصل کر لیا ہے عمرے کا بغیر کسی اضافی سفر کے، لہذا فرمایا اس کا آپ کو جو ہے ایک شکرانے کے طور پر فمستعی سرا من الحج، تو جو قربانی بھی پیش کر سکو. البتہ اس قربان اکثر و بیشتر جو قربانی حاجی کرتے ہیں آج کل وہ یہ قربانی ہے، حج کی کوئی معین قربانی علیحدہ نہیں ہے. مثلا افراد اگر کوئی شخص کرتا ہے جو جاتا ہے اور وہ سیدھا جو ہے احرام کی حالت میں گیا، یا تو اس نے عمرہ کیا یا نہیں کیا لیکن اس احرام ہی کے ساتھ حج کیا اور پھر کھول دیا، لیکن یہ نہیں عمرہ نہیں کیا بلکہ صرف حج کیا، تو اس کے اوپر کوئی قربانی لازم نہیں ہے. یہ ان کے لیے ہے جنہوں نے عمرہ بھی کیا اسی سفر میں اور حج بھی کیا، کہ وہ ایک تو گویا کہ یہ. اب اس میں دو رائے ہیں، امام ابو حنیفہ اسے کہتے ہیں دمِ شکر، یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو یہ نعمت دی ہے، رعایت کی ہے کہ ایک ہی سفر میں ہم متمتع ہو گئے اور ہم یعنی ہمیں حج حاصل ہو گیا اور بے فائدہ حاصل ہو گیا عمرے کا بھی اور حج کا بھی، تو اس کے شکرانے کے طور پر یہ قربانی دی جاتی ہے، دم شکر کہلاتا ہے، اور جو قربانی دینے والا ہے وہ بھی اس میں سے کھا سکتا ہے. امام شافعی کے نزدیک یہ دم جنایت ہے، در حقیقت یہ دم شکر نہیں ہے، دم جبر ہے کہ ایک رعایت سے فائدہ اٹھایا اس لیے تمہارے اوپر جو ہے یہ قربانی لازم ہے، اور اس میں سے قربانی کرنے والا کھا نہیں سکتا، یہ صدقے کی نوعیت سے ہو جائے گا کہ یہ پھر صرف فقراء کے لیے ہے، لوگوں کے لیے ہے، یہ قربانی دینے والا جو ہے اس میں سے کھا نہیں سکتا. ہمارے یہاں چونکہ 90% لوگ جو حنفی ہیں، لہذا وہ وہاں جا کر جو بھی کرتے ہیں وہ دم شکر ہوتا ہے جو امام ابو حنیفہ کا ہے، اور وہ اس میں سے کھاتے بھی ہیں، ان کو کھانا چاہیے. فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ فَمَنْ لَمْ يَجِدْ
اب آگے ایک اور شکل, جس شخص کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں, تمتع تو کیا ہے اس نے, تمتع کیا یا قران کیا یعنی حج کے ساتھ عمرہ بھی ادا کیا ہے, لیکن اس کے پاس اتنی استطاعت نہیں ہے کہ وہ قربانی پیش کر سکے, کوئی بکرا کوئی مینڈھا یا کوئی کسی گائے میں حصہ یا بیل میں یا اونٹ میں نہیں کر سکتا, تو فمن لم یجد فصیام ثلاثۃ ایام فی الحج وسبعۃ اذا رجعت, تو اب اس کا کفارہ کیا ہوگا, 10 روزے رکھنے ہوں گے, 3 تو ایام حج میں رکھنے ہوں گے اور 7 لوٹنے کے بعد. یہ لوٹنا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ حج سے فارغ ہو کر مکے میں آئے, مکے میں مقیم ہے, ابھی آپ کی فلائٹ نہیں ہے یا جو بھی جہاز ہے چاہے سمندری جہاز ہے ابھی وقت ہے, تو وہاں پر 7 روزے مکمل کر لیں, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اپنے وطن میں آ کے اپنے گھر میں آ کر 7 روزے رکھے, لیکن 10 روزے, تلک عشرۃ کاملہ, یہ ہوں گے 10 مکمل روزے. یہ گویا کہ بدل ہے, کفارہ ہے اگر وہ دم شکر ادا نہیں کر سکا, اگر تمتع کی بنا پر جو اس پر واجب ہو گئی تھی قربانی وہ نہیں دے پایا. اور یہ جو ایام حج میں 3 روزے رکھنے ہوں گے, یہ 9 ذوالحج سے پہلے پہلے ہوں گے, اس لیے کہ 10ویں ذوالحج جو ہے یہ تو عید کا دن ہے, اس میں جو ہے روزہ رکھنے کی اجازت ہی نہیں ہے, اس میں تو دہر ہے, آپ کو قربانی کرنی ہے, تو 9 ذوالحج سے پہلے پہلے 3, اور اس کے بعد پھر لوٹ کر جب آئیں اپنے گھر کو یا مکے میں واپس آ جائیں اور منا سے, تو پھر آ کر 7 روزے رکھ کر 10 مکمل کر دیں, یہ گویا کہ اس کا بدل ہے. فمن لم یجد فصیام ثلاثۃ ایام فی الحج وسبعۃ اذا رجعت تلک عشرۃ کاملہ ذلک لمن لم یکن اہلہ حاضر المسجد الحرام. یہ رعایت بھی ان کے لیے ہے کہ جن کے گھر والے, جن کے لوگ آباد نہیں ہیں مسجد حرام کے پاس, یعنی یہ آفاقیوں کے لیے سہولت ہے, باہر سے آنے والوں کے لیے کہ وہ ایک ہی سفر میں حج بھی کر لیں عمرہ بھی کر لیں, لیکن جو لوگ مقیم ہیں میقات کے اندر اندر رہنے والے لوگ جو ہیں, جو وہی حرم کے قرب و جوار میں مقیم ہیں یا خود مکے میں رہتے ہیں, ان کو اجازت نہیں ہے کہ وہ اشہر حج کے اندر جو ہے وہ عمرہ بھی کر سکے. اس کے ضمن میں وہی جو جاہلیت سے جو بات چلی آ رہی تھی اس کو برقرار رکھا کہ عمرہ جو ہے علیحدہ ہوگا, حج علیحدہ ہوگا, لیکن یہ کہ جو باہر سے آنے والے ہیں, لمن لم یکن اہلہ حاضر المسجد الحرام, جس کے گھر والے موجود نہیں ہیں مسجد حرام پہ, مسجد حرام کے پاس یعنی حرم میں جو آباد نہیں ہے, جس کا خاندان وہاں نہیں ہے, گھر وہاں نہیں ہے, اس کے لیے یہ رعایت ہے کہ وہ عمرہ بھی کر سکتا ہے ایک ہی سفر میں, یہ آفاقی کے لیے رعایت ہے. وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ, اور اللہ کا تقوی اختیار کرو اور جان لو اللہ تعالیٰ سزا دینے میں بھی بہت سخت ہے. یہ اصل میں یوں سمجھیے, یہ بار بار لفظ آئے گا کہ ہر شے کی اصل روح جو ہے وہ تقویٰ ہے. ٹھیک ہے قانون کی بھی پابندی کرنی پڑے گی, شاعر کی بھی پابندی کرنی پڑے گی, لیکن ایک ظاہر ہے اس کی پابندی اپنی جگہ ہے, لیکن ایک روح باطنی ہے ان تمام اعمال کی, وہ تقویٰ ہے. یہی آپ سورہ حج میں بھی دیکھیں گے کہ قربانی پر بہت زیادہ زور جہاں دیا گیا ہے وہاں بھی یہ آیت آتی ہے, لَن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن ینالہ التقویٰ منکم. دیکھو یہ قربانیوں کا گوشت یا خون اللہ تک نہیں پہنچتا, یہ تو یہی رہ جاتا ہے, خون بھی یہی رہ گیا, پہلے تو استعمال ہی نہیں ہوتا تھا, اب تو خیر خون بھی استعمال ہوتا ہے, لیکن یہ کہ گوشت تم نے کھا پی لیا, اپنے عزیزوں کو دے دیا, فقیروں کو دے دیا, ختم ہو گیا, یہ تو یہی کنزیوم ہو جانے والی چیزیں ہیں. لن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا, اللہ تک نہ اس کا خون پہنچتا ہے نہ اس کا گوشت, ولکن ینالہ التقویٰ منکم, ہاں تقویٰ اگر دل میں ہے تو وہ اللہ تک پہنچ جاتا ہے. تو یہاں بھی ابھی جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا, بڑی طویل آیت ہے جو ہم نے پڑھی, ابھی ایک ہی آیت پڑھی ہم نے, اور یہ 24ویں رکوع کی آخری آیت ہے, طویل 196 نمبر والی آیت جو ہے, جس میں کتنے احکام جو ہیں ایک آیت میں جمع کر دیے گئے, لیکن ایک احکام کے بعد اصل جو شے ہے وہ تقویٰ ہے. تقویٰ ہے تو یہ ساری چیزیں جاندار ہیں, ان کے نتائج, ان کی برکات جو ہے وہ ظاہر ہوں گی, اور تقویٰ نہیں ہے تو ظاہر بات ہے کہ پھر رسم ہے, رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی, فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی, پھر اس کی برکات کا ظہور نہیں ہو سکتا, اس کے جو روحانی اثرات آپ کو حاصل ہونے چاہیے وہ حاصل نہیں ہوں گے. البتہ دوسری طرف جو قانون ہے اس کی پابندی بھی ضروری ہے, لہذا اس کے بارے میں بھی فرما دیا کہ اگر اس قانون کو توڑ دو گے تو بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے شدید جو ہے وہ عقاب اور جو سزا ہے وہ تمہیں ملے گی. الحج اشہر معلومات, حج کے مہینے ہیں معلوم, یعنی یہ ایام جاہلیت ہی سے یہ چیز چلی آ رہی تھی. شریعت اسلامی جو ہے, شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے بارے میں یہ اصولی بات جان لیجئے کہ اس کا تانا بانا جو کچھ عرب میں ہو رہا تھا, اور اس میں سے بہت سی چیزیں وہ تھیں کہ جو اصل میں ملت ابراہیمی کی چلی آ رہی تھی,
حضرت ابراہیم کے بیٹے حضرت اسماعیل تھے نا علیہ الصلات والسلام، اور ان کی اولاد ہے قریش جو بھی آباد ہیں، انہیں کے تابع تھے تمام مشرکین عرب. تو وہ حضرت ابراہیم کی ملت کی بہت سی چیزیں چلی آ رہی تھیں، ان میں سے جو چیزیں جو انہوں نے ترک کر دی تھی ان کو جمع کر دیا گیا، جو چیزیں غلط شامل کر دی تھی ان کو ہٹا دیا گیا. تو شریعت اسلامی جو تیار ہوئی ہے، شریعت محمدی، تو جو تعامل تھا، جو وہاں کے اہل عرب کا جو بھی تعامل تھا، جو معمولات تھے، جس طرح کے معاملات پر وہ عمل کرتے تھے، اس میں مائنس پلس کر کے شریعت محمدی وجود میں آ گئی. اب جیسے نکاح ہے، نکاح کا خطبہ، وہاں خطبہ کیا ہوتا تھا؟ دو خطبے ہوتے تھے، ایک لڑکی والوں کی طرف سے خطیب کھڑا ہوتا تھا، ایک لڑکے والوں کی طرف سے خطیب کھڑا ہوتا تھا. لڑکی والوں کی طرف سے جو خطیب کھڑا ہوتا تھا وہ اپنی لڑکی والوں کا خاندان اور شجرا اور ان کے کارنامے نمایاں اور ان کا کے مقام اور ان کی عظمت وہ بیان کرتا تھا. لڑکوں کی طرف سے خطیب جو آتا تھا دلہا کی طرف سے، وہ اس کے خاندان کی عظمت اور اس کا بیان اور اس کی، اور بس یہ خطبہ ہوتا تھا. اب کیا کیا گیا؟ نکاح میں خطبہ ایک کر دیا گیا، اس میں اصل حمد و ثنا ہے اللہ تعالیٰ کی. اب آبا و اجداد کے تذکرے کا کوئی سوال نہیں، یہی آگے آپ اس میں دیکھیں گے. حج میں بھی منیٰ میں وہ کیا کرتے تھے؟ اپنے مفاخر بیان کرتے تھے، آبا و اجداد کی بزرگی بیان کرتے تھے. جیسے ہمارے ہاں یہ دیہاتوں کے اندر میراثی ہوتے ہیں، اور وہ بھی جو راجپوت ہیں یا جو بھی لوگ زمیندار ہیں، اب ان کے بڑے لوگوں کی کہانیاں سنا کر جو ہے ان کا خون گرم کرتے ہیں، تو ان کو بھی کچھ، ان کا بھی پیٹ اور ان کا دھندا چلتا رہتا ہے، کھانے پینے کو ملتا رہتا ہے. اسی طرح وہاں ہر قبیلے کا شاعر ہوتا تھا، وہ شاعر جو ہے پھر اس قبیلے کے جو اسلاف ہوتے تھے، بڑے لوگ ہوتے تھے، ان کا مقام بلند جو تھا اور ان کے کارہائے نمایاں بیان، یہ منا میں ہوتا تھا. آگے چل کر آپ دیکھیں گے کہ تم جس طرح سے کہ اپنے آبا و اجداد کا تذکرہ کیا کرتے تھے، اب اس کو ترک کرو، اللہ کا ذکر کرو اس سے بھی زیادہ شد و مد کے ساتھ. تو اسی میں آج بہت عمدہ بات یہ ہو گئی کہ نکاح کے خطبے کے بارے میں بھی میں نے بتایا کہ یہی صورتحال اس میں بھی تھی. وہ دو دو خطیب اور وہ اپنے اپنے طرف کے بڑے لوگوں کی عظمت بیان کرتے تھے، یہاں یہ کہ خطبہ ایک کر دیا گیا، اور یہ کہ اس میں اصل شہ جو اللہ کی حمد و ثنا ہے. تو فرمایا الحج اشہر معلومات، تو یہ پہلے سے معلوم تھا، شوال، ذی قعدہ اور ذی الحج کے ابتدائی 10 دن، یہ 2 مہینے 10 دن ہیں کہ جن میں حج کا احرام باندھا جا سکتا ہے. اس سے پہلے اگر احرام باندھ لیا گیا حج کا، تو بعض کے نزدیک تو وہ حج ہوتا ہی نہیں. امام ابو حنیفہ کے نزدیک یہ کہ حج ہو جاتا ہے لیکن مکروہ ہے. حج کا احرام باندھا جائے گا شوال شروع ہونے کے بعد. شوال میں آپ باندھ سکتے ہیں حج کا احرام، اس کے بعد 2 مہینے آپ وہاں رہے احرام کی حالت میں رہے، یا جائیں اور جا کر عمرہ کریں، کھول دیں، پھر وہاں رہے ایک عام شہری کی حیثیت سے جو وہاں کے مقیم ہے، اور پھر حج کر کے آئیں، پھر احرام دوبارہ باندھیں. لیکن بہرحال یہ مہینے معین ہیں، اور ایام جاہلیت میں عمرے کے لیے رجب کا مہینہ تھا، اس کے لیے وہ سفر کرتے تھے، تو رجب کے مہینے میں کرتے تھے، اور یہ حج کے مہینے تھے. الحج اشہر معلومات، فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. تو جو کوئی بھی نیت کر لے، یا فرض کا لفظ آیا تو جو اپنے اوپر لازم کر لے، لازم کرنا یہی ہے کہ آپ نے نیت کر لی اور اس کی علامت کیا، احرام باندھ لیا. فمن فرض فیہن الحج، جس نے حج کا ارادہ کر لیا، نیت کر لی یا اسے لازم کر لیا، تو وہ نوٹ کرے کہ اس حج میں اسے 3 باتوں سے کامل اجتناب کرنا ہے. فلا رفس ولا فسوق ولا جدال فی الحج. رفس کہتے ہیں شوہر اور بیوی کے مابین جنسی اختلاط ہو، یا کوئی گفتگو ہی کے انداز میں ہو، چاہے وہ باقاعدہ جو ہے وہ جو فعل مجامعت ہے اس کی نوبت نہ ہو، لیکن یہ کہ اس میں جو بھی آپ سمجھیں کہ سیکشول انداز کی باتیں، وہ سب کی سب بالکل ممنوع قطعاً. گفتگو کے انداز میں بھی اس قسم کی چیزیں جو ہیں وہ نہیں، اس سے بالکل پاک کر لو. احرام کی حالت میں یہ سختی بڑی شدید ہے، اور اس میں اگر کوئی غلطی ہو جائے تو پھر اس کا پھر کفارہ بہت سخت ہے. بہرحال سب سے پہلے تو رفث ہے. ولا فسوق، اور کوئی بھی نافرمانی اللہ کی کسی بھی اعتبار سے. ایک تو یہ کہ خاص طور پر حج کے احکام کے ضمن میں، آداب کے ضمن میں، شاعر اللہ کے آداب، جس کا کہ بڑے اہتمام کے ساتھ ذکر سورہ حج کے اندر ہے، ذالک ومن يعظم شاعر اللہ فإنها من تقوى القلوب. تو شاعر اللہ جو ہے، اور جو حدی کے جانور ہوتے ہیں قربانی کے، انہیں بھی شاعر اللہ میں سے قرار دیا گیا ہے. اور سورہ بقرہ میں پڑھ چکے ہیں، اس سے پہلے ہے وہ 19ویں رکوع کے اندر آ چکا ہے کہ ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ فمن حج البیت واعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بهما. تو یہ تمام شاعر کا احترام کرتے ہوئے، تو اس میں کوئی کمی نہ آنے دے. ولا جدال فی الحج، کوئی جھگڑا نہ ہو حج کے اندر. اب ظاہر بات ہے بڑی تعداد میں لوگ جمع ہوتے ہیں،
اور جہاں آپ کو کہ محاورہ بھی ہے جہاں دو برتن ہوں گے کھڑکے گے، کہیں نہ کہیں تو ہو جاتا کوئی اختلاف ہو جاتا ہے، پھر گروپوں میں جا رہے ہیں کھانے پینے میں اختلاف ہو گیا، اگر مشترک آپ نے کھانا پکایا ہے تو کسی کو موٹی زیادہ ہو گئی کسی کو کم ہو گئی، اب اسی کے اوپر جھگڑا ہو جائے گا، لڑائی ہو جائے گی، یا آپ ٹیکسی آپ نے کی ہے، اب ٹیکسی میں جو ہے آپ کوئی شخص جو ظاہر بات ہے کہ جو اس کی ونڈو کے ساتھ بیٹھا ہوا دروازے کے ساتھ وہ بڑے آرام میں ہے، جو درمیان میں بیٹھا ہے وہ تو ایسے بیٹھا ہے جیسے اونٹ کے کوہان کے اوپر تشریف رکھا ہوا ہے، اب یہ ساری مصیبتیں ہوتی ہیں اس کی بنا پر، شکر رنجیاں ہوتی ہیں، جھگڑے ہو جاتے ہیں کون پہلے کون بعد میں، لیکن یہ کہ بڑے ریسٹرینٹ کی ضرورت ہے حالت احرام میں، جیسے کہ صوم کے بارے میں بھی آتا ہے کہ کوئی تم سے اگر جھگڑے بھی تو تم یہ کہہ دو بھائی میں روزے سے ہوں، میں تمہاری اس بات کا جواب اس وقت نہیں دے سکتا، اسی طریقے سے احرام کی حالت میں حج میں کوئی جھگڑا نہ ہو، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ معجزات میں سے ہے کہ 30-30 لاکھ، اب تو خیر کم ہو گئی ہے حاضری جو حج کے اندر شریک ہونے والوں کی، اب 2 ملین 2.25 ملین 20-22 لاکھ رہ گئے، لیکن یہ اپنے پیک پر گیا ہے تو 3 ملین 30 لاکھ آدمیوں کا کوئی دنیا میں اتنا بڑا اجتماع نہیں ہوتا کہ جس میں کسی مذہبی تقریب کے اندر اتنی بڑی تعداد میں لوگ شریک ہو، لیکن وہاں جھگڑا نہیں ہوتا، بہت کم شاز، بہت کم، امن کا ایک مذہب، اس سے آگے ہاتھا پائے گا تو کوئی سوال ہی نہیں، زیادہ زیادہ یہ کہ کوئی تل کلامی کوئی ہو گئی کسی سے، کوئی شکوا شکر رنجی ہو گئی، لیکن یہ کہ یہ معجزات میں سے ہے کہ وہ دار الامن ہے، حرم جو ہے وہ بلد الامین ہے، مکہ جو ہے اور اس کے جو اطراف و جوانب ہیں تو یہ حرم میں ہے، امن کی جگہ ہے، فلا رفس ولا فسوق ولا جدال فی الحج وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ، اب اس میں تو ایک تو نفی آ گئی ہے، 3 کام تو نہیں کرنے، کرنا کیا ہے؟ بھلائی کے کام، نیکی کے کام، نوافل ادا کرو، قرآت کرو، اللہ کا ذکر کرو، حاجیوں کی خدمت کرو، جو بھی کرو، تو جو خیر بھی تم کماؤ گے وہ اللہ کے علم میں ہوگا، یہ نہ سمجھنا کہ جب تک اس کا ڈنڈورا نہ پیٹے اور جب تک اس کا اشتہار نہ دیا جائے تو وہ تو اللہ کو شاید معلوم نہیں ہوگا، نہیں، اللہ کے علم میں ہوگا، انتہائی آپ رازداری کے ساتھ بھی جو نیکی کا کام کریں گے، جو خیر کریں گے، جو بھلائی کریں گے، جو کسی کی خدمت کر دیں گے، کسی حاجی کو کوئی بیمار ہو گیا ہے آپ اس کی تیمارداری کر رہے ہیں، اس کی مدد کر رہے ہیں، تو جو بھی کریں گے آپ، وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ، جو بھی تم بھلائی کماؤ گے ان ایام میں اللہ تعالیٰ کے علم میں ہوگا، وتزودوا فإن خیر الزاد التقوی، اور دیکھو زاد راہ ساتھ لے لیا کرو، اس لیے کہ بہترین زاد راہ تقوی ہے، یہ زاد راہ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، زاد راہ راستے کا صف کا سامان، مطلب یہ ہے کہ حج فرض ہی نہیں ہوتا اگر آپ کے اندر استطاعت نہیں ہے، یہ پرانے زمانے میں بھی ہوتا تھا، لوگ جو ہے اپنی وہ درویشی کا ڈنڈورا پیٹنے کے لیے بغیر کوئی سامان پیسہ کوئی ہے نہیں حج کے لیے چل پڑے، اب ظاہر بات ہے درمیان میں بھی بھیک مانگ رہے ہیں اور حج کے دوران بھی بھیک مانگ رہے ہیں، لوگوں کے سامنے دستے سوال دراز کر رہے ہیں، پر خدا کے بندے تجھ پر حج فرض تھا ہی نہیں، تو کاہے کے لیے یہاں آیا، لیکن بہرحال اس سے روکا گیا ہے، زاد راہ ساتھ لے لیا کرو، فَإِنَّ خَيْرَ زَادِ التَّقْوَى کے دو معنی کیے گئے، یعنی یہ کہ ایک زاد راہ تو یہ کہ آپ نے اپنے سفر کے اخراجات کا اہتمام کر لیا، ساز و سامان فراہم کر لیا، پچھلے زمانے میں لوگ اپنا راشن بھی لے جاتے تھے، پھر بعد میں یہ ہو گیا کہ وہ ہماری امبیسی کے ذریعے سے یہاں ہم نے پیسے ادا کر دیے، وہاں سے ہمیں چٹ مل گئی، وہاں جا کے ہم نے ان سے راشن لے لیا، چاول لے لیے، جو بھی تھا دال مل گئی، گھی مل گیا، تو یہ تو ایک ہو گیا جو کہ مادی ضرورت ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی تقوی کی پونجی بھی ساتھ لو، بہترین جو ہے زاد راہ وہ تقوی ہے، وہی زور کہ در حقیقت روح جو ہے وہ تو تقوی ہے، لیکن وہ جو آیت نمبر 93 ہے سورہ مائدہ کی، لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناح فیما تبعوا اذا متقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين، گویا کہ ڈرائیونگ فورس جو ہے انسان کے لیے روحانی طور پر اس کو درجہ بدرجہ آگے لے جانے والی شے وہ تقوی ہے، پہلے تقوی تھا وہ ایمان لائے اور عمل صالح کیا، پھر اور تقوی بڑھا، پھر اور ایمان لائے، پھر اور تقویٰ بڑھا، پھر وہ درجہ احسان پر فائز ہو گئے، تو فرمایا کہ تم حج کے لیے نکلو تو ایک تو یہ کہ مادی وسائل و اسباب جو ہیں وہ بھی فراہم کر لو، وہ زاد راہ اس کو تو تم واقف ہو، لیکن ایک یہ کہ دل کو بھی ٹٹول کر دیکھ لو، اسی لیے لوگ کہتے ہیں اور یہ جو بھی مناسک کے حج پر کتابیں لکھی گئی ہیں اس میں بات یہ بیان کی گئی ہے کہ احرام باندھنے سے پہلے پہلے سچی توبہ بھی اللہ کے جناب میں کر لو کہ اللہ، کیونکہ یہ ہے فرمایا گیا ہے کہ حج مبرور وہ حج جو اللہ کے ہاں قبول ہو جائے،
وہ حج ظاہر بات ہے وہی ہوگا جس میں کہ حج کی تمام شرائط بھی پوری کی گئی ہوں, اس کے آداب کا بھی لحاظ رکھا گیا ہو, مناسک پورے ادا کیے گئے ہوں, پھر یہ کہ حلال کے پیسے سے حج کیا گیا ہو, حرام کے پیسے سے حج کیا تو اللہ کے یہاں ویسے قبول نہیں, نہ ان کچھ کی دعا قبول ہے, لیکن یہ ہے کہ حلال کے پیسے سے آپ نے حج کیا ہے اور سارے شرائط بھی پورے کر دیے ہیں, تو یہ ہے کہ پھر یہ حج مبرور جو ہے یہ ایسے ہے کہ انسان واپس آتا ہے تو ایسے ہوتا ہے جیسے آج ہی اس کی ولادت ہوئی ہے, یعنی جیسے کلین سلیٹ لے کر دنیا میں انسان آتا ہے, اس کے بعد وہ اپنے اعمال اس کے اوپر لکھتا ہے اچھے اور برے جو بھی ہے, اسی طرح کلین سلیٹ ہو کر واپس آتا ہے, اس کے تمام سابقہ زندگی کے کل گناہ معاف ہو جاتے ہیں. چنانچہ یہ تین اعمال ہیں جو حدیث میں آتا ہے کہ جو سابقہ زندگی کے تمام گناہوں کا ازالہ کر دیتے ہیں. ایک یہ کہ کوئی شخص کفر سے اسلام میں آیا, ظاہر بات ہے اب جب تک وہ کفر میں تھا چاہے اس نے 80 برس کی عمر میں اسلام قبول کیا ہو اور 80 برس تو وہ کفر میں رہا ہے, جو کچھ کیا وہ سب صاف ہو جائے گا, کلین سلیٹ, اس کا ایمان لے آنا جو ہے اس کے سابق حساب کتاب کو جو ہے وہ واش آف کر دے گا. نمبر دو ہے ہجرت اللہ کی راہ میں, خالص نیت کے ساتھ ہجرت اللہ کے دین کے لیے, گھر بار اور اپنے وطن کی سرزمین کو چھوڑ کر اور اہل و عیال کو چھوڑ کر جانا پڑے تو چلا جائے انسان, یہ ہجرت جو ہے یہ بھی انسان کی سابقہ زندگی کی ساری کوتاہیوں اور گناہوں کا کفارہ بن جاتی. اور تیسرے حج مبرور ہے, وہ حج کے جو اللہ کے یہاں قبول ہو جائے, حج مبرور, وہ مبرور حج جو ہے تو اس سے واپس جو شخص آتا ہے وہ بالکل ایسے ہے جیسے آج ہی اسے اس کی ماں نے جنا ہے, گویا کہ اب تک اس کے حساب میں جو بھی کوئی گناہ وغیرہ تھے وہ صاف ہو چکے, اب اسے اپنا اثر نو جو ہے اعمال نامہ لکھنا ہے. تو فرمایا فإن خیر الزاد التقوی, اس کا ایک مفہوم یہ بھی ہے, یعنی ایک تو میں عرض کر رہا تھا کہ حج پہ روانے ہونے سے پہلے توبت نصوح, خالص توبہ انسان کر کے جائے کہ اللہ معاف فرما دے جو کچھ ہوا ہے, اور اب وہ خالص حج کے لیے جا رہا ہے, اور اس میں یہ کہ واقعتاً پھر وہ آئے گا تو ایسے ہی ہوگا جیسے کہ آج ہی اسے اس کی ماں نے جنا ہے. لیکن یہ نہ خیر الزاد التقوی کا ایک مفہوم اور بھی لیا گیا ہے کہ تم ساتھ لے لیا کرو اپنا سامان جو ہے زاد راہ خرچ, اس لیے کہ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ تم سوال کرنے سے بچ جاؤ گے, لوگوں سے مانگنے سے بچ جاؤ گے, لوگوں کے سامنے ہاتھ دراز کرنے سے بچ جاؤ گے, یہ بھی اس کا ایک مفہوم ہے جو لیا گیا ہے. وَتَقُونَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ, اور اے ہوش مندو میرا تقویٰ اختیار کرو. دیکھیے کس طرح تکرار آ رہی ہے لفظ تقویٰ کی, کہ اصل روح جو ہے وہ روح تقویٰ ہے, یہ اگر ہے تو سب کچھ ہے, اگر یہ نہیں ہے جیسے اقبال نے کہا ہے کہ نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہیں تو باقی نہیں ہے, تو سے مراد کیا ہے, تیرا خوف, تجھ پر یقین, تجھ پر ایمان, اے اللہ وہ نکل گیا ہمارے اعمال میں سے, باقی نماز بھی ہے, روزہ بھی ہے, حج بھی ہے, نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہے تو باقی نہیں, مطلب یہ کہ تو تیرے ساتھ محبت, تیری رضا کی طلب اور تیرا تقویٰ یہ ہمارے دلوں سے خارج ہو گیا. لیسا علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم, کوئی حرج نہیں ہے تم پر, کوئی گناہ نہیں ہے تم پر کہ تم کوئی اپنے رب کا فضل تلاش کرو, یعنی حج کے ساتھ ہی کوئی چھوٹا موٹا کاروبار بھی آدمی اگر کرے تو حرام نہیں ہے, اگرچہ زیادہ پسندیدہ بات نہیں ہوگی. ویسے وہاں جو ایام جاہلیت میں تو یہ حج بھی ایک بہت بڑا میلہ بن گیا تھا, جیسے کہ اور ان کے عکاس کا میلہ ہو رہا ہے, فلاں میلے ہو رہے ہیں, تو اسی طریقے سے یہ بھی میلہ بن گیا تھا, اور یہاں پہ خرید و فروخت و تجارت اس کا بہت بڑا اڈا, لیکن اس کو تو منع کیا گیا, لیکن یہ کہ وہ ضرورت مند ہے, یہاں سے جا رہا ہے وہ کچھ چیزیں یہاں سے لے گیا کہ جو وہاں جا کر فروخت کر کے کچھ کما لے, کوئی حرج نہیں ہے, لیکن وہ ضمنی طور پر شے ہو, یہ نہ ہو کہ اصل مقصد وہ بن جائے, ضمنی طور پر اصل نیت حج کی ہے لیکن اس کے لیے اس کے ساتھ جو ہے تھوڑا سا, یا وہاں جا کر کسی شخص کو ضرورت پیش آئی وہاں مزدوری کر لے, وہاں ہم مال کا کام کرے, لوگوں کا سامان اٹھائے, کوئی حرج نہیں. تو اس میں یہ کہ حرمت بھی نہیں ہے, لیکن یہ بھی نہیں کہ آپ مین چیز اس کو بنا لیں, یہ بات غلط ہو جائے گی, لیکن یہ کہ بہرحال کسی درجے میں کوئی معاش کی بھی اگر کوئی شکل ساتھ کر لو تو فلا جناح علیکم, لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم. یہاں بھی پھر نوٹ کیجئے, فضل کہا گیا ہے, یہ جو بھی روزی دنیا میں ہمیں ملتی ہے چاہے محنت ہم نے کی ہو, کسی ہم نے چلائی ہو, اینٹیں ہم نے ڈھوئی ہو, حل ہم نے چلایا ہو, دفتر میں بیٹھ کے کام ہم نے کیا ہو, دکان پر جو ہے ہم بیٹھے رہے ہوں صبح سے شام تک, لیکن جو مل جائے اسے اللہ کا فضل سمجھو, اپنا کسب نہ سمجھنا. کسب کا لفظ قرآن لاتا ہے صرف سوائے ایک استثناء کے, اسی سورہ بقرہ کے آخر میں وہ استثناء بھی آ جائے گا جہاں کسب کہا گیا ہے کمائی دنیاوی اعتبار سے, ورنہ قرآن میں قسم کا لفظ آتا ہے اعمال کی کمائی, نیکی یا بدی جو کما رہے وہ قسم ہے تمہارا, اصل قسم یہ ہے, باقی یہ تو فضل ہے اللہ کا, اللہ دیتا ہے, صرف تم تلاش کرتے ہو.
جیسے کوئی شخص آپ سے کہہ دے کہ بھائی تمہارے لیے میں نے اتنی اشرفیہ جو ہے وہ گھنٹہ گھر جو ہے فیصل آباد کا اس کے شمالی جانب وہاں میں نے دیوار کے نیچے رکھ دی, جاؤ لے آؤ. آپ گئے لے آئے, یہ آپ نے کمائی نہیں ہے, یہ تو اس نے آپ کو دی تھی وہاں رکھے, تو جا کے لے آیا, آپ کو جانا پڑا ہے وہاں پہ, جا کر آپ نے وہاں سے اٹھا لی. اسی طرح اللہ نے ہر شخص کا رزق معین کیا ہوا ہے, البتہ اس کے لیے آپ کوئی بھاگ دوڑ کرتے ہیں تو اس رزق کو تلاش کر رہے ہیں, آپ رزق پیدا نہیں کر رہے, آپ اس کے خالق نہیں ہیں, آپ اپنے رازق نہیں ہیں, آپ اللہ کے فضل کو تلاش کر رہے ہیں جو اللہ نے آپ کے لیے لکھ دیا, وہ آپ نے جا کے لے لیا. بس آپ کی محنت اسی درجے کی ہے جیسے اس شخص کی, جس نے فلاں بازار سے جا کر گھنٹہ گھر جو ہے فیصل آباد کا اس کے شمالی جانب سے وہ اپنی پوٹلی اٹھا لی, پوٹلی تو اس کی تھی اور وہ اللہ نے اس کے لیے رکھی دی تھی, جس شخص نے بھی رکھ دی تھی. اسی طرح رزق ہمارا اللہ کی طرف سے ہے, البتہ اسے تلاش کرنا جو ہے یہ ہے انسان کا کام. یہی وہاں آپ سورہ جمعہ کے اندر دیکھتے ہیں, فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ, جب نماز ادا ہو جائے اب تمہارے لیے کوئی حرج نہیں ہے, تم زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا رزق تلاش کرو, تو کوئی تمہارے اوپر کوئی اس میں, کیونکہ یہود کے ہاں جو ہے یوم سبت میں پورے دن مطلقاً حرام تھا کاروبار, ہمارے ہاں جمعہ کی صرف ایک ساعت ہے, اذان جمعہ سے لے کر اور جمعہ کی نماز ادا ہونے تک تو یہ حرام ہے, ہر طرح کا کاروبار, حلال ترین کاروبار بھی حرام, کوئی بیع و شرع نہیں ہو سکتی اس میں, اگر ہوئی ہے تو حرام ہوئی ہے. لیکن یہ کہ اس کے بعد جب فیضا قضیت الصلاۃ, جب نماز ادا ہو چکے, فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ, تو اب زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو. یہاں بھی وہی لفظ آیا ہے, میں نے اسی لیے چاہا کہ آپ نوٹ کر لیں کہ لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم, کوئی حرج نہیں ہے تم پر کہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کرو. فاذا افضتم من عرفات, پھر جب تم لوٹو عرفات سے, یہ عرفات جو ہے یہ میدان حدود حرم سے باہر ہے, اور اس میں یہ ہے کہ ویسے تو وقوف عرفہ ہوتا تھا ایام جاہلیت میں بھی, لیکن اس میں ایک انہوں نے ایسی پخ لگا دی تھی قریش نے کہ کیونکہ ہم حرم کے متولی ہیں, کعبے کے متولی ہیں, ہم حرم کی حدود سے باہر نہیں نکلیں گے. وہ منا یا مزدلفہ تک آتے تھے, آگے عرفات تک نہیں آتے تھے, باقی باہر سے آئے وہ لوگ جو ہیں وہ عرفات جائیں. لہذا عرفات کی اہمیت, وقوف عرفہ کی اہمیت جو ہے وہ بہت ثانوی سی رہ گئی, بہت ہی کمزور, اور اس کے برعکس کیا گیا ہے شریعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں, الحج العرفہ. اصل جو ہے سب سے بڑا رکن رکین جو ہے حج کا, وہ وقوف عرفات ہے, میدان عرفات میں جا کر زوال شمس سے لے کر اور طلوع شمس تک, یعنی دوپہر سورج نصف النہار پر جب ہے اس سے جب یہ مغرب کی طرف جھکنا شروع ہوا, یہاں سے یہ دور شروع ہو گیا, یہ وقوف عرفہ کہلاتا ہے, اور یہاں سے لے کر اور سورج کے غروب ہو جانے تک یہ ہے وقوف عرفہ. اور یہ وقوف جو ہے یہ اصل ہے, یہ رہ گیا اگر کسی کا تو حج رہ گیا, باقی اگر کوئی شے رہ گئی تو اس کا بدل ہے, قربانی ہے, یہ ہے وہ دے دو, فلاں کر لو, یہ کر لو, وہ حج ہو جائے گا. تو الحج جو العرفہ, حضور نے فرمایا کہ حج تو اصل میں نام ہی وقوف عرفہ کا, یہ اس کا اہم ترین رکن ہے. وہاں جاؤ اس عرفہ کے اندر, ایک بات نوٹ کیجئے کہ ایک عجیب حکمت ہے کہ یہ جو عبادت ہم کرتے ہیں تو اس عبادت کے ہمارے کچھ مزاج میں ایک عادت کی حیثیت سے وہ چیز شامل ہو جاتی ہے. اب جو شخص نماز کا پابند ہے خاص وقت پہ, اس کو ویسے بے چینی شروع ہو جائے گی, اس کا روٹین ہے, اب اسے جانا ہے نماز پڑھنی ہے, اور وہ نماز میں بھی ایک میکینیکل پروسیس کے تحت اس کی حرکت جاری رہے گی, چاہے اس کا ذہن کہیں اور بھٹک رہا ہو, کچھ اور جو ہے وہ سوچ رہا ہو, کچھ اور کسی دنیا میں گھوم رہا ہو, لیکن وہ میکینیکل حرکت جو ہے اس کی, وہ قیام ہے, رکوع ہے, قومہ ہے, پھر سجدہ ہے, وہ چل جاری رہے گا. اس میں ضروری نہیں ہوتا کہ انسان کا شعور اور حضور قلب موجود رہے, اور اسی لیے شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ آفات ذکر میں سے اور آفات نماز میں سے شمار کیا ہے. جب وہ عادت بن جاتی ہے انسان کی, جب وہ عادت بن گئی تو اب اس کے اندر وہ نورانیت نہیں رہی, وہ اس کے اندر جو ہے وہ خیر و برکت نہیں رہی, وہ تو اب ایک عادت ہو گئی. جیسے عادتاً آپ کے کوئی معمولات ہیں ان میں کہیں رکاوٹ ہوتی ہے تو طبیعت میں انقباض ہو جاتا ہے, اسی طریقے سے اگر اس طرح کی بات عادت میں شامل ہو گئی تو پھر اس نماز کا وہ مقام نہیں رہتا. بہرحال اس کو چھوڑ کر اصل بات جو بتانی ہے وہ یہ ہے, وقوف عرفہ میں جس طرح کی عبادت کے ہم عادی ہیں اس سے اس کو بالکل خالی کر دیا گیا, نماز نہیں پڑھ سکتے آپ اس میں, بلکہ آپ ظہر اور عصر پڑھ کر, عصر ابھی کا وقت نہیں ہوا ہے, زوال ہو گیا تو ظہر اور عصر پڑھ لیجئے اور پھر داخل ہوئیے, عرفات کے اندر نہیں پڑھیں گے آپ, بلکہ یہ جو مسجد نمرہ ہے وہ باہر ہے اصل میں, وہ عرفات کے اندر داخل نہیں ہے,
اس لیے وہاں پر ظہر عصر کی نماز پڑھ کے پھر عصر. ویسے لیکن چونکہ بہت سے لوگ تو وہ ہیں کہ جو داخل تو پہلے ہو جاتے ہیں, لیکن یہ کہ وقوف عرفہ کا وقت شروع ہوگا اسی وقت جبکہ وہ سورت کا زوال ہو گیا ہو اور ظہر اور عصر پڑھ لی جائے. اس میں بعض لوگوں نے ذرا اختلاف کی سختی کی ہوئی ہے, علیحدہ علیحدہ نمازیں پڑھتے ہیں, لیکن وہ صحیح نہیں ہے. صحیح یہی ہے کہ ظہر اور عصر پڑھی جائے ایک وقت میں اور اس کے بعد سے گویا کہ شروع ہوا وقوف عرفہ. اور عرفے میں آپ نے رہنا ہے میدان عرفات میں جب تک کہ سورج غروب نہ ہو, وہی رہیں گے. لیکن سورج غروب ہو گیا تو مغرب کا وقت ہو گیا, مغرب پڑھنے کی اجازت نہیں ہے وہاں. اب آپ جائیں گے واپس لوٹیں گے اور منا اور عرفات کے درمیان جو وادی ہے وادی مزدلفہ, اس میں مشعر الحرام ہے, ایک پہاڑ جس کا نام ہے مشعر الحرام, وہ بھی شاعر اللہ میں سے, جیسے صفا اور مروہ کی جو پہاڑیاں ہیں ان کو شاعر قرار دیا گیا, ان صفا والمروہ من شاعر اللہ, ایسے ہی مشعر حرام ہے, یہ ایک پہاڑ ہے جو درمیان میں آتا ہے منا اور جو عرفات کے درمیان, مزدلفہ میدان اس علاقے کا نام ہے اور پہاڑ کا نام ہے مشعر الحرام. تو یہاں پر آ کر تم آ کے چاہے اس میں رات کی آدھی رات ہو چکی ہو, کچھ بھی ہو چکی, اس لیے کہ وہ تو قافلے جب چلتے ہیں تو منا سے نکلنا مشکل ہوتا ہے اس وقت, اور وہ کیڑی کی چال کے ساتھ جو ہے گترے کے بسیں نکلتی ہیں, یا کچھ لوگ پیدل آتے ہیں تو کئی گھنٹے انہیں لگ جاتے ہیں. تو اس میں یہ کہ چاہے کتنی دیر ہو جاؤ لیکن مغرب جو ہے آپ کو عرفات میں نہیں پڑھنی, مغرب اور عشاء جمع کر کے آ کر آپ کو مزدلفہ میں پڑھنی. گویا کہ جس عبادت کے ہم عادی ہو گئے ہیں ہو جاتے ہیں اس کو اس سے خارج کر دیا, اور صرف ایک عبادت رہ جاتی ہے اس میں, دعا, پکارو اللہ کو. اب یہ ظاہر بات ہے کہ دعا جو ہے جس کے بارے میں حدیث آتی ہے, دعا ہو العبادہ اور دعا مخل عبادہ, لیکن دعا کے لیے کچھ نہ کچھ انسان لذت آشنا ہو, اللہ کے ساتھ اس کی کوئی ہم کلامی ہو, کوئی اس کو اس کے اندر کوئی حضور کی کیفیت ہو, ہم کلامی کا سا ایک انداز پیدا ہو, تب تو وہ دعا کر سکے گا, ورنہ واقعہ ہے لوگوں کے لیے وقت گزارنا مشکل ہو جاتا. میں نے اپنی گناہگار آنکھوں سے دیکھا ہے عرفہ کے اندر تاش کھیلتے ہوئے, کیا کریں. اب انہوں نے کوئی پابندی کر لی ہے کچھ عرصے سے, جو باہر کا آدمی وہاں پر مقیم ہو وہ 5 سال سے پہلے دوبارہ حج نہیں کر سکتا. 1 سال اگر حج کر لیا ہے تو اب 5 سال تک آپ نہیں کر سکتے, 5 سال کے بعد کریں گے. تو کچھ پابندی لگائی ہے, اسی سے میں نے عرض کیا تھا کہ اب وہ حاضری کچھ ان پابندیوں کی وجہ سے کم ہوئی ہے اور کچھ تھوڑا سا سکون وہاں پہ نصیب ہوا ہے حاجیوں کو, ورنہ تو بہت طوفان بدتمیزی ہو گیا تھا, بہت گندگی ہو جاتی تھی, بہت ہی وہاں پر جو ہے انقباض کی کیفیت. بہرحال جیسا کہ میں نے عرض کیا تاش کھیلتے بھی دیکھا, لیکن یہ جو اصل وقت ہے وقوف عرفہ جس کے لیے میں نے آپ کو بتایا کہ الحج عرفہ حضور نے فرمایا, اس میں ایک ہی عبادت ہے, وہ دعا ہے. بعض لوگ بڑی ہمت کرتے ہیں اس میں, خاص طور پر جبل رحمت جو ہے عرفات کے اندر ایک پہاڑی ہے, کوئی زیادہ اونچی نہیں ہے, ٹیلا سا ہے, اس کو جبل الرحمہ کہتے ہیں, اور وہ خاص جگہ ہے, وہیں سے حضور نے خطبہ دیا تھا عرفات کے اندر. تو وہاں جا کر جو بھی پہنچ سکے, سب تو نہیں پہنچ سکتے, جو بھی پہنچ جائے وہاں پر, اور پہنچ کر جو ہے پھر وہ واقعہ یہ کہ لوگ ایک ایک گھنٹے دو دو گھنٹے تک بھی ہاتھ کھڑے رکھتے ہیں اور یہ دعا مانگتے رہتے ہیں. لیکن اکثر وہ بیشتر, جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ وہ دعا پڑھنا ہوتا ہے, کہ دعا یاد کی ہوئی ہے تو وہ پڑھتے چلے جا رہے ہیں, لیکن وہ بھی ایک طرح کی روٹین ہے. اللہ سے ہم کلام ہونا, جسے اقبال نے کہا ہے وہ انا صغیر انا کبیر کے روبرو ہو جائے, یہ میری چھوٹی سی انا ہے, دی فائنائٹ ایگو انا صغیر, اور وہ دی بگ آئی ایم اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی, وہ جو بگ آئی ایم ہے, وہ جو انا کبیر ہے, جو انفائنائٹ ایگو ہے, جب یہ چھوٹی سی ایگو بالمقابل آ کے کھڑی ہوتی ہے, انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا, اور ان میں پھر ہم کلامی ہو رہی ہو, تو یہ ہے در حقیقت روح, اور یہ ہے حج کا اصل جو رکن ہے, رکن رکین سب سے بڑا عرفہ. فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ, تو جب تم لوٹو عرفات سے, تو میں عرض کر چکا ہوں منا ہی سے گئے تھے, 8 ذی الحج کو روانگی ہوتی ہے, مغرب سے پہلے پہلے منا پہنچ جاؤ, 9 ذی الحج کی صبح کو فجر کے بعد روانگی شروع ہو جاتی ہے عرفات کے لیے. اب وہ تو آدھا دن گزر جاتا ہے وہاں پہنچنے ہی میں, آپ پہنچ گئے وہاں پر, شام تک وہاں مقیم رہے, اب یہ کہ سورج غروب ہو گیا تو وہاں سے چلے. اب راستے میں وادی آتی ہے, یہ واپسی کے راستے میں یہ ہے مزدلفہ, وہاں مشعر الحرام, اب یہاں پر رکو, رات یہاں گزارنی ہے, جو بھی 2 گھنٹے ملے, 4 گھنٹے ملے, 6 گھنٹے ملے, جو پہلے پہنچ گئے جلدی پہنچ گئے ان کے لیے لمبی رات مل گئی,
اور جو لوگ پہنچے ہی مصر شب کے بعد ہیں بیچارے, وہاں سے چل کر جو ہے وہ کئی گھنٹے لگ گئے ان کو, تو انہیں چند گھنٹے ملے گے, لیکن یہاں پر مبیت کہلاتی ہے یہ, وہاں پر اب آپ کو رات رہنا ہے. وہاں پہنچ کر مغرب اور عشاء کی نماز پڑھنی ہے باجماعت, اور اس کے بعد فجر کی نماز پڑھ کے وہاں سے روانگی ہوگی اور واپس منا میں آ جائیں گے. وہ پھر دسواں دن ہوگا, دس ذی الحج, جس میں کہ ہمارے ہاں عید ہو رہی ہوتی ہے تو وہاں پر بھی وہ قربانی ہوتی ہے. رن حق جو ہے رمی, نہر, حلق, اور پھر اس کے بعد طواف زیارت. فذکروا اللہ عند المشعر الحرام, تو مشعر حرام کے پاس, پہاڑ کے پاس تم اللہ کا ذکر کرو. فذکروہ کما ہداکم, اور ذکر کرو اس کا جیسے کہ تمہیں اس نے اب سکھا دیا ہے, ہدایت دے دی ہے. یعنی یہ نہیں کہ اپنے من مانے طریقے پر, بلکہ ذکر جو ہے وہ قرآن مجید کے ذریعے سے ہو, یا جیسے کہ نماز کے بارے میں کہا گیا کہ وہاں پر مغرب اور عشاء جمع کر کے پڑھو, تو وہ ذکر کرو. باقی یہ کہ آدمی اس کے بعد سو جائے, کوئی حرج نہیں ہے. وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ, اور یقیناً اس سے پہلے تو تم گمراہ ہو گئے تھے, تمہیں یہ ساری چیزیں تمہارے ذہن سے نکل گئی تھی, اصل روح خارج ہو گئی تھی, رسمی باتیں کر رہے تھے. اور قریش جو ہے وہ تو عرفہ جاتے ہی نہیں تھے, وہ تو زیادہ سے زیادہ اکثر تو یہ کہ منا سے نہیں نکلتے تھے, نکلے تو آ کر یہ مزدلفہ میں مقیم ہو گئے, باقی سب جائیں عرفات جو ہے وہ بکتائیں باہر والے لوگ. ثم افیضوا من حیث افاض الناس, پھر لوٹو وہیں سے جہاں سے دوسرے لوگ لوٹتے ہیں. یہ نفی ہو گئی قریش کے اس خیال کی کہ ہم پر عرفہ میں جانا, عرفات میں جانا ہم پر لازم نہیں ہے, بلکہ ہم تو چونکہ متولی ہیں حرم کے, ہم حدود حرم سے نکل ہی نہیں سکتے, اور چونکہ مزدلفہ تو ہے حدود حرم میں, منا بھی حدود حرم میں ہے, عرفات حدود حرم سے باہر ہے, ہم نہیں جائیں گے. یہاں فرمایا کہ نہیں, لوٹو تم بھی وہیں سے جہاں سے کہ لوگ لوٹتے ہیں. واستغفر اللہ, اللہ سے استغفار کرو, جو کوتاہیاں تم کرتے رہے ہو, جو غلط چیزیں تم نے گھڑ لی ہیں, جو اپنے لیے علیحدہ تفاخر بنا لیا ہے, فخر کی بات بنا لی ہے, امتیازی شان اپنی بنا لی ہے. ان اللہ غفور الرحیم, یقیناً اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے, رحم فرمانے والا ہے. جو خطائیں ہو گئیں, کوتاہیاں ہو گئیں, غفلت سے, نادانی سے, جہالت سے, لا علمی سے, اللہ معاف فرمائے. فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ ذِكْرَكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا, پھر جب تم اپنے یہ مناسک ادا کر لو, مناسک سمجھیے کہ دسویں تاریخ کو پورے ہو گئے, احرام بھی کھل گیا, اب جا کے طواف زیارت بھی ہو گیا, واپس آ گئے, اب یہاں رہنا ہے, تین دن ٹھہرنا ہے, تین راتیں جو ہے یہاں ٹھہرنا ہے. تو یہ جو منا کا قیام ہے, مبیت اس کو کہتے ہیں, اس میں یہ کہ اللہ کا ذکر کرو. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا, وہ کیا کرتے تھے, وہ پھر اپنے آباء و اجداد کے قصے اور ان کے مفاخر بیان کرتے تھے, ان کے میراثی جو ہوتے تھے, ان کے شعرا وہ زمین آسمان کے قلابے ملاتے تھے, وہاں یہ ہوتا تھا. تو فرمایا کا ذکر کم آبا کم او اشد ذکر, جیسے کہ تم ذکر کیا کرتے تھے, تذکرہ کرتے تھے اپنے آبا و اجداد کا, یا اس سے بھی زیادہ شدت کے ساتھ ذکر کرو, کس کا؟ اللہ کا. فیضا قزے تم مناسککم, جب تم پورے کر لو اپنے سارے مناسک حج, فذکروا اللہ, تو اب اللہ کو یاد کرو, اللہ کا ذکر کرو, قرآن پڑھو, تسبیحات پڑھو, تحلیل کرو, نوافل پڑھو, جو بھی کرو, لیکن آپ کا اصل کام اب جو ہے یہ اللہ کی یاد ہے. اور خاص اس میں اللہ کی ایک یاد جو ہے ان دنوں میں, وہ رمی کی بھی ہے, اس لیے کہ وہ جو تین شیاطین, جو تین پتھر ہیں, ان کو جب ماری جاتی ہے کنکریاں, تو اس کے ساتھ بھی ذکر ہے اللہ کا. تو اس طریقے سے وہ ایک خاص ذکر ہے ان ایام کا. رمی جو ہے وہ ایک ایسی شے ہے کہ جس کا صراحت کے ساتھ, نام کے ساتھ, مناسی کے حج میں سے وہی ایک منسک ہے جس کا ذکر قرآن میں نہیں ہے, باقی سب کا ہے. طواف زیارہ کا جیسا کہ میں نے عرض کیا, یہ سورہ حج کے اندر موجود ہے. باقی سارے کے سارے جو ہے وہ ان آیات میں جو ابھی ہم نے پڑھے ہیں, گویا کہ مزدلفہ کا ذکر ہے, عرفات کا ذکر ہے, قربانی کا ذکر ہے, اور جو بھی دم شکر ہے اس کا ذکر ہے, یہ سب ہے. لیکن یہ ہے کہ رمی کا ذکر قرآن میں نہیں ہے. لیکن بعض لوگوں نے اس سے کہ یہ جو خاص جو رمی کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا نام لیا جاتا ہے اور ذکر کیا جاتا ہے, اس کو کہا ہے فَذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا, تو اس سے مراد لی ہے کہ رمی کے ساتھ ذکر کرنا. واللہ عالم, بہرحال میرے نزدیک جو بھی ہے رمی کا معاملہ, وہ قرآن سے نہیں بلکہ وہ حدیث نبوی سے, سنت رسول سے ثابت ہے. اور حج کے بارے میں یہ بات جان لیجئے, یہ میرے وہ کتابچہ جو ہے جس میں کہ میں نے فلسفہ حج پر گفتگو کی ہے, اس میں میں نے تفصیل سے بات کی ہے. حج کا معاملہ ایسا ہے کہ اس میں بعض چیزیں ایسی بھی ہیں کہ جن کے بارے میں ہمارے پاس کوئی عقلی توجیہ نہیں ہے, صرف اس لیے کرتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ نے کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, بس یہی دلیل ہے. باقی ہر چیزوں میں آپ دلیل نکالتے ہیں, حکمت بیان کرتے ہیں, حج میں ایسے افعال ہیں کہ کوئی نہیں, یہ دلیل ہی ایک ہے, وہ یہ ہے کہ محمد الرسول اللہ نے ایسا کیا, بس.
جیسے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ حجر اسود کو بوسہ دیا, ساتھ ہی کہہ دیا کہ اے حجر اسود میں جانتا ہوں تو ایک پتھر ہے, اس کے سوا کچھ نہیں, میں تجھے بوسہ میں نے اس لیے دیا ہے کہ محمد رسول اللہ نے بوسہ دیا تھا, بس باقی یہ کہ تیری کوئی تعظیم اور تیرا کوئی مقام اونچا یہ میرے سامنے نہیں ہے. اب یہ کہ کیوں بوسہ دیا جاتا ہم نہیں جانتے, ربی کیوں کی جاتی ہے اس کے بارے میں بعض روایات ہیں, لیکن یہ کہ وہ کوئی بھی مصدقہ شے, کوئی شے جو حضور سے منقول ہو, مرفوع ہے, حدیث موجود نہیں ہے, بس یہ کہ حضور نے کیا ہے. تو چونکہ جو آخری حج آپ نے کیا ہے اس میں خاص طور پہ بار بار آپ فرمایا کرتے تھے کہ مجھ سے سیکھ لو, خذوا مناسککم فانی مقبوض, دیکھو مجھ سے سیکھ لو اپنے منسک جو ہے, جو یہ مناسک حج ہے مجھ سے سمجھ لو, سیکھ لو, پوچھ لو, سوال کر لو, اس لیے کہ انی مقبوض, اب جلد ہی مجھے قبض کر لیا جائے گا, یعنی اللہ تعالیٰ جو ہے مجھے لے جائے گا, میری موت واقع ہو جائے گی, کیونکہ وہ الوداعی حج کہلاتا ہے, الوداعی انداز ہی آپ نے وہاں خطبہ بھی دیا تھا, خطبۃ حجۃ الوداع. تو خذوا مناسککم فانی مقبوض. اب یہاں پر جو ذکر کے اندر خاص طور پر دعا ہے وہ سب سے بڑا ذکر ہے, اللہ کے ساتھ ہم کلام ہونا, لیکن دعا کی اب کیفیت یہاں بیان ہو رہی ہے. فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ, لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو یہاں پہنچ کر بھی اللہ سے صرف یہ کہے اللہ ہمیں دنیا عطا کر دے, اللہ دولت دے دے, اللہ اولاد دے دے, اللہ فلاں دے دے, اللہ مال دے دے, اللہ میری تجارت میں یہ ٹھیک ہو جائے, اللہ میرا قرضہ ادا ہو جائے. تو یہ دنیا ہی کی طرف دعائیں جو ہے وہ لوگ کرتے ہیں, آخرت کی طرف نہ توجہ ہے, نہ اس کی فلاح کے لیے کوئی دعا ہے, نہ استغفار ہے, کچھ نہیں ہے. کچھ لوگ جو ان کے ذہنوں پر سوار ہی دنیا ہے, جو دنیا ہے جن کا کہ مطلوب و مقصود بن چکی ہے, مطلوب ہے, مقصود ہے, محبوب ہے, دنیا ہے, تو ظاہر بات ہے وہ حج میں بھی جا کر مانگیں گے تو اللہ سے وہی کچھ مانگیں گے, وہ دوسری چیز کیسے مانگ سکتے ہیں جس کی کہ کوئی قدر و قیمت ان کے دل میں ہے ہی نہیں. تو وہ فرمایا فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا فَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ, تو ایسے شخص کے لیے پھر آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے. جیسے کہ وہ حدیث بہت مشہور جو ہے, جو اکثر محدثین نے اپنے جو مجموعے جو مرتب کیے حدیثوں کے, تو اس میں شروع میں پہلے حدیث ہی لائے, اِنَّمَا الْأَعْمَالُ بِالنِّيَّاتِ وَإِنَّمَا لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَى, اعمال کا سارا دار و مدار نیتوں پر ہے, اور انسان کو وہی کچھ ملتا ہے جس کا کہ وہ طالب ہو, جس کی نیت کی ہو. نیت آخرت ہے ہی نہیں تو آخرت میں کچھ نہیں ملے گا, چاہے تم نے اعمال وہ کیے ہیں جن کا ثواب ہے, لیکن چونکہ تمہاری نیت میں آخرت ہے ہی نہیں, آخرت کے تم طالب ہو ہی نہیں, طالب عقبہ ہو ہی نہیں, تو وہاں کچھ نہیں ملے گا. ما لہ فی الآخرت من خلاق ومنہم, ایسے لوگ بھی ہیں, اللہم ربنا اجعلنا منہم, اللہ ہمیں ان میں شامل کرے. من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار, جو یہ کہتے ہیں وہاں پر کہ رب ہمارے ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما اور ہمیں جہنم کے آگ کے عذاب سے بچا لے. یہ ہے کہ جو جامع ترین دعا ہے, اور حج کا سب سے بڑا ذکر یہی ہے. خاص طور پر طواف میں جو دعائیں ہیں, ویسے تو اور کوئی دعا خاص ثابت نہیں ہے, یہ دعا ثابت ہے. اور یہ کہ خاص طور پر طواف کا جو ایک حصہ ہوتا ہے نا, کعبے کی طرف جو چار اطراف میں آدمی گھومتا ہے, تو جو جنوبی اس کی دیوار ہے رکن یمانی وہاں سے شروع ہو کر اور پھر جس کونے میں کہ حجر اسود لگا ہوا ہے, ان کے مابین تو یہی دعا مانگنا ہے, بس یہی دعا, ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. باقی جو ہے طواف کا جتنا حصہ, اس میں اور آپ دعائیں مانگیں, مختلف لوگوں نے اپنے مختلف مقرر کیے ہوتے ہیں. مثلا میں نے جب بھی کبھی طواف کیا ہے تو پہلے شوط جو ہوتا ہے چکر لگتے ہیں, پہلے چکر میں صرف حمد و ثنا, دوسرے میں یعنی یہ اس کو یہ تو ہے ہی اپنی جگہ پر, ہر چکر حج کے اندر یہ تو آئے گی اس مقام پر, مقام وہ جو رکنے یمانی سے لے کر, تو ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. لیکن بقیہ اس چکر میں پہلے میں حمد و ثنا, دوسرے میں حضور پر درود, تیسرے میں والدین کے لیے دعا, چوتھے میں پھر اپنے بھائیوں کے لیے, عزیزوں کے لیے, رفقاء تنظیم کے ان کے لیے دعا, پھر اپنے لیے دعا, اپنی اولاد کے لیے دعا. یہ ہے کہ جو میں نے مقرر کر رکھا, یہ ہر شخص اپنا کر سکتا ہے, لیکن اصل بات یہ ہوتی ہے کہ وہ دل سے نکل رہی ہو, وہ کتابیں لے کر پڑھتے ہوئے نہیں جا رہے ہیں, چل رہے ہیں, چکر لگا رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں. وہ پڑھنا, دعا کا پڑھنا اور ہے دعا کا مانگنا, جبکہ در حقیقت وہ چیز آپ کے قلب سے ابھر کر آپ کی زبان کے ذریعے سے ادا ہو رہی ہو, اور آپ اللہ سے ہم کلام ہونے کی کیفیت جو ہے وہ آپ کو میسر آ جائے, وہ ہے دعا.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یا یہ ضرور نوٹ کر دیجئے کہ دنیا کے حسنہ میں ٹھیک ہے مال و اسباب دنیاوی بھی حسنات میں شامل ہے، یہ متاع ہے، برتنے کی چیزیں ہیں، اللہ تعالیٰ زندگی کی ضروریات فراہم کرتا ہے، تو یہ بھی حسنہ ہے اگر وہ جائز طریقے سے انسان حاصل کر رہا ہے، ورنہ تو وہ حسنہ نہیں ہے. چاہے دولت ہے لیکن حرام سے کمائی ہوئی وہ حسنہ کے اندر نہیں آئے گی. اسی طریقے سے اولاد ہے لیکن یہ کہ آپ نے اس کی تربیت دینی کی ہی نہیں سرے سے، تو وہ اولاد آپ کے لیے حسنہ میں نہیں ہے. لیکن یہ کہ ایک اللہ بندہ مومن ہے، اس نے یہ کہ ان چیزوں کے لیے بھی جو ہے دنیا کی بھلائیوں کے لیے بھی جو اس کے قواعد ہیں جو اللہ کے احکام ہیں ان کو پیش نظر رکھا ہے، اور پھر آخرت اس کا اصل تعلیم مطلوب جو ہے وہ آخرت ہے، تو اللہ تعالی ہمیں بھی ان میں کرے. وقنا عذاب النار، اور جہنم سے چھٹکارا پانے کی دعا. اولئک لہم نصیب مما کسبوا، بڑے بامانی الفاظ ہیں یہاں پر، بہت اہم. یہ وہ لوگ ہوں گے جنہیں حصہ ملے گا ان کی کمائی میں سے. یہاں بھی یہ نہیں ہے کہ یہاں مانگنے سے تمہیں سب کچھ مل جائے گا، یہاں بھی قسم تمہیں کرنا پڑے گی. قسم کا لفظ یہاں آ گیا، قسم عمل نیک، جو بھی نیکی کمائے گا اس میں سے حصہ مل جائے گا. اور چونکہ یہ کہا کہ کچھ مل جائے گا، اس لیے کہ پتہ نہیں تمہاری اس نیکی کے عمل میں تمہاری نیت 100% خالص تھی کہ نہیں تھی، کہیں اس کے اندر کوئی تھوڑی سی بھی آمیزش، کہیں کوئی ریاکاری کی تو نہیں ہو گئی تھی. اسی حساب سے وہ کمی ہو جائے گی، اسی حساب سے جو ہے پھر اس کا نلیفائی ہو جائے گا معاملہ. لیکن یہ ہے کہ بہرحال جو لوگ جن کا یہ طرز عمل ہو کہ وہ وہاں دعا کریں کہ اے رب ہمارے ہمیں دنیا کی بھی حسنہ عطا فرما، بھلائی اور آخرت کی بھی، اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لیجو. پھر جو انہوں نے کمائی کی ہوگی، جو نیک اعمال کیے ہوں گے، جو ان کی اپنی محنت ہوگی، اس میں سے انہیں حصہ مل جائے گا. اولئک لہم نصیب مما کسبوا واللہ سریع الحساب، اور اللہ تعالیٰ کو حساب چکانے میں دیر نہیں لگتی. یعنی اس کے کمپیوٹرز جو ہے وہ بڑے سپریم کمپیوٹر، سپر کمپیوٹرز ہیں. وہ تو بس یہ کہ ایک بٹن دبائے گا اور آپ کا اعمال نامہ جو ہے وہ سامنے آ جائے گا. وہاں یہ کہ کس عمل میں کتنا اخلاص تھا کتنا نہیں تھا، اس کے حساب سے جو ہے اسے وہ ضرب تقسیم بھی ہو جائے گی. اس میں قطعاً اسے دیر نہیں لگے گی، معلوم ہو جائے گا کہ کس کے پاس کیا ہے، کیا کچھ لے کر آیا ہے. وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَّعْدُودَاتٍ، اور یاد کرو اللہ کو ان گنتی کے دنوں میں. دیکھیں یہ ہے وہ جس کا میں نے حوالہ دیا تھا کہ شروع کا جو روزے کا حکم تھا ایام معدودات، اسی طرح کا لفظ یہاں پہ ایام معدودات آیا ہے. یہاں پر یہ 3 دن کے لیے ہے، یعنی 10 تاریخ کے بعد 11, 12, 13 3 دن آدمی مقیم رہے، یا یہ کہ 10 تاریخ کے بعد 11 اور 12 2 دن مقیم رہے، تو 3 دن سے زیادہ تو ہے ہی نہیں. اسی طرح وہاں بھی وہ 3 دن کے روزے تھے جو حضور نے جو فرض کیے تھے، اور اس کو کہا تھا رب یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایام معدودات. تو وہاں پر رمضان کا روزہ جو ہے مراد لینا، وہ در حقیقت قرآن مجید کی اس نظیر کے بھی خلاف پڑ جاتا ہے کہ ایام معدودات کا یہاں پر اطلاق ہو رہا ہے 3 دن پر میکسیمم. اسی طریقے سے روایات سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ حضور نے مسلمانوں کو پہلے ہر مہینے میں 13, 14, 15 تاریخیں جو ہیں ہر چاند کی مہینے کی، اس میں روزہ رکھنے کا حکم دیا تھا. تو یہ ایام معدودات میں اللہ کا ذکر کرو. فمن تعجل فی یومین فلا اسم علیہ، تو جو کوئی جلدی کر کے آ گیا 2 دنوں میں، یعنی 2 دن ٹھہرا بس اور آ گیا اس کے بعد، تو کوئی حرج نہیں، کوئی گناہ نہیں. اس لیے کہ وہاں جو تھا ایام جاہلیت میں اس پر بڑی لمبی چوڑی بحثیں تھیں اور جدال تھا اور بہت سخت جو ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 3 دن سے پہلے اگر کوئی واپس آ گیا تو اس کا حج ہی ساقط ہو گیا. کچھ کہتے تھے کہ نہیں، 2 دن سے زیادہ کوئی مقیم رہا تو اس کا حج ساقط ہو گیا. تو وہ جیسا کہ ہوتا ہے تشدد پیدا ہو جاتا ہے، رائے ہے اس ایک رائے کے اندر، پھر اتنا تشدد ہو رہا ہے. وہ تو ہمارے ہاں بھی مختلف فقہوں کے ماننے والے جو بالکل مقلدین عامہ بن جاتے ہیں، ان کے اندر پھر سختی اتنی ہی ہو جاتی ہے بات کے لیے، پھر ذہن کی اور فکر کی اور دل کی جو ہے وسعت باقی نہیں رہتی. یہاں پہ اللہ تعالی نے فرما دیا کہ یہ کوئی خاص بات ہے ہی نہیں جس میں تم جھگڑ رہے ہو، تو اسی لیے اسم کا لفظ آیا ہے. یہ نہیں کہا گیا کہ یہ زیادہ بہتر ہے یا یہ کم بہتر ہے، نہیں. فمن تعجل فی یومین فلا اسم علیہ، جو جلدی کر کے 2 ہی دن میں آ گیا، 2 دن مقیم رہا اس کے بعد واپس آ گیا، تو کوئی گناہ اس پر نہیں ہے. ومن تاخر فلا اسم علیہ، اور جو ٹھہرا رہا 1 دن اور، جس نے تاخیر کی، مؤخر کی اپنی واپسی کو منا سے، 1 دن اور وہاں لگایا ہے، تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، فلا اسم علیہ، اس میں بھی کوئی گناہ کی بات نہیں ہے. گویا کہ یہ چوائس پر ہے حاجی کے
کہ وہ خود طے کر لے اسے دو دن رہنا یا تین دن رہنا ہے. لے من اتقا, اصل بات کیا ہے, یہ جس کے اندر تقویٰ, دو دن ٹھہرا ہے لیکن تقویٰ تھا, یہ کہیں زیادہ بھاری ہے اللہ کے میزان میں بس نسبت اس کے کہ تین دن ٹھہرا ہے لیکن تقویٰ سے خالی ہے. تو اگرچہ یہ کہ کوانٹیٹیولی تو تین دن زیادہ ہو گئے لیکن تقویٰ اگر کم ہے تو ظاہر بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کی میزان میں اس کا وزن کم رہ جائے گا. کوئی شخص دو دن مقیم رہا تو کوانٹیٹیولی تو وہ معاملہ کم رہا, لیکن اگر تقویٰ اس میں زیادہ تھا تو اس کا اللہ کی وزن میزان میں وزن زیادہ ہوگا. لمن اتقا واتق اللہ, دیکھیے پھر وہی تکرار جو ہے, اصل میں یہی فرق ہے. تورات میں آپ جب احکام لکھے ہوئے دیکھتے ہیں تو وسر احکام جو سے جیسے کہ بڑی یعنی سمجھیے کہ سوکھی پھیکی سی عبارت, جیسے ہمارے یہاں فقہ کی کتابوں کی عبارت ہوتی ہے, قرآن مجید کا معاملہ یہ ہے کہ اس میں احکام اور حکمت ایک ظاہر اور باطن ایک ہے, کہ جو آپ کے مراسم عبودیت ہیں ان کے ساتھ روح ہے تقویٰ, اس طرح گونج دیے گئے ہیں یہ ایک دوسرے کے ساتھ اس طریقے سے پرو کر رہا. خالص جو ہے احکام کا بیان ہو رہا ہے, تقویٰ کا ذکر بار بار آ رہا ہے, نکاح و طلاق کے احکام آئیں گے آگے چل کر, بار بار تقویٰ کا ذکر رہا, اللہ کا خوف. اگر یہ نہیں ہے تو صرف سوکھی قانون کی جو ہے پوری پابندی کر لینا, اس سے اصل مقاصد حاصل نہیں ہوتے. واتقوا اللہ واعلموا, اور جان لو, انکم الیہ تحشرون, کہ تمہیں اسی کی طرف جمع کیا جائے گا, وہاں حاضر ہونا ہے, کوئی جائے مفر نہیں ہے, کوئی فرار کا راستہ نہیں ہے, تمہیں جانا ہوگا. یو ول ہیو ٹو فیس دیٹ گرانڈ اکاؤنٹیبلٹی آف دی ڈے آف ججمنٹ, اس یوم حساب کا جو محاسبہ ہے اس کا سامنے کھڑا ہونا پڑے گا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم.